عليك يا رسول الله صلى الله عليك يا حبيب الله صلى الله نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم. اللہ رب العزت کا شکر ہے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض رحمت ہے جس کے باعث ہم مانچسٹر کی اس عظیم الشان تاریخی جامع مسجد میں سینٹرل وکٹوریا موسک میں تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج کے بیان کے لیے جمع ہیں. یہ مہینہ رجب کا ماہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور دنیا کے بہت سے عرب ممالک اور اسلامی ممالک میں رجب کی پہلی تاریخ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماہ معراج کی مناسبت سے اس کا استقبال کیا جاتا ہے، اہتمام کیا جاتا ہے. الحمدللہ تعالی ہم اس نہایت مبارک اجتماع میں حاضر ہیں جس میں کثیر تعداد میں مانچسٹر اور نارتھ انگلینڈ، مڈ لینڈز، بلکہ لندن سے لے کر اسکاٹ لینڈ تک میں دیکھ رہا ہوں، گلاسکو اور ڈنڈی تک علماء کرام اور خطباء ایزان اور حضرات ائمہ و مبلغین دین اسلام کے عظیم خدام اور قال اللہ وقال رسول کے عظیم علم بردار سب جمع ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے نوجوان، بوڑھے، کثیر تعداد میں خواتین، حضرات، سب کو اللہ رب العزت نے یہ سعادت عطا کی کہ اس مبارک مجلس میں شریک ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. الحمدللہ تعالی میں نے قرآن مجید کی یہ آیہ کریمہ جو سورہ اسراء کی پہلی آیت ہے تلاوت کی ہے اور اسی کی تفسیر میں چند ضروری پہلو معراج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے میں گوش گزار کروں گا. یہ جو آیت کریمہ جس کو آپ معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے ہمیشہ جی سنتے اور پڑھتے ہیں، اس میں میں ابتدا اس نقطے سے کر رہا ہوں. اس آیہ کریمہ میں اللہ رب العزت نے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے معجزہ معراج کو بیان کیا اور اس کے بیان کی ابتدا پانچ اشارات سے کی. سبحان اللہ، کتنے اشارات سے؟ پانچ اشارات سے بات کی اور سفر معراج کے پانچ مراحل بیان فرمائے. اس آیہ کریمہ میں
پانچ اشارات سے بات کی ابتدا کی اور پانچ مراحل سفر معراج کے بیان فرمائے. تو یہ معجزہ معراج یا آیت معراج کے مطالعہ کا اور اس کے سمجھنے کا ایک نیا انداز ہے، ایک مختلف ڈائریکشن ہے. آج ہم اس نئے اسلوب کے ساتھ اس آیت کریمہ کا مطالعہ کرتے ہیں. سبحان اللہ. پہلا اشارہ لفظ سبحان میں ہے، اس کی شرح میں بعد میں کروں گا. پہلے میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی دل و دماغ کی جو نوٹ بکس ہیں، سلیٹس ہیں، تختیاں، ان پر ان کو نوٹ کر لیں، صرف عنوانات کی شکل میں ایک ریکارڈ آپ کے ذہن میں قائم ہو جائے، پھر اس کی وضاحت الگ کریں گے. لہذا یہ نہ سمجھیں کہ جب میں شروع میں اشارات بیان کر رہا ہوں تو یہ نہ سوچیں کہ یہ سمجھ نہیں آئی، وضاحت نہیں کی. وضاحت میں بعد میں کرنے والا ہوں، ابھی میں اس کا سٹرکچر دے رہا ہوں خاکہ پانچ اشارات کا. پہلا اشارہ سبحان میں ہے اور یہ اشارہ تقدیس و قدرت ہے. یہ اشارہ تقدیس و قدرت ہے. دوسرا اشارہ اخفاء اور اشارہ غیب ہے. دوسرا اشارہ اخفاء ہے. یہ لفظ الذی اور عبدہی میں ہے. الذی اور عبد کے الفاظ میں اشارہ اخفاء ہے. تقدیس کہتے ہیں پاکیزگی بیان کرنا اور قدرت طاقت، اور اشارہ اخفاء پردہ ڈال کے بات کرنا، چھپا کے بات کرنا، رازدارانہ طریقے سے بات کرنا تاکہ بات ہو بھی جائے اور کھلے بھی نہ. یہ اشارہ اخفاء ہے. الذی اور بعبدہی اس میں. تیسرا اشارہ اشارت السر والسیر، اشارہ ہے سر کا. سر بھی راز کو کہتے ہیں، اور سیر، سیر کہتے ہیں سفر الی اللہ، سفر الی اللہ. تو تیسرا اشارہ اشارہ ہے سر اور سیر کا، سیر الی اللہ کا. اور یہ اسرا بعبدہی میں ہے، لفظ اسرا میں. چوتھا اشارہ ہے اشارت الحب والقربۃ، محبت اور قربت کا اشارہ ہے، محبت اور قربت کا اشارہ ہے. اور یہ ہے لیلن، رات کے تھوڑے سے حصے میں. لیلن رات کا جو لفظ ہے اس میں محبت و قربت کا اشارہ ہے. چوتھا اشارہ ہے اشارت العروج، اللہ کی طرف روحانی عروج کرنے کا، اوپر جانے کا، روحانی عروج کا، منزل در منزل اوپر سفر کرنے کا. اس کا آغاز ہو جاتا ہے اس اشارے کا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. تو یہ پانچ اشارات ہیں اس آیت الاسراء میں، اور پانچ ہی مراحل سفر بیان ہوئے ہیں. پانچ. پہلا مرحلہ سفر کا دنیائے جسم سے دنیائے روح کی طرف معراج ہے. دنیائے جسم سے دنیائے روح کی طرف معراج ہے. یہ جو مرحلہ سفر ہے اس کا بیان من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى اس حصے میں ہے. دوسرا مرحلہ سفر معراج کا الذی بارکنا حوله میں ہے، جس کے ماحول کو ہم نے مبارک کر دیا، بابرکت کر دیا. اس میں دنیائے روح سے
دنیائے سر و خفی، دنیائے باطن تک کا سفر کا مرحلہ ہے. پہلے میں دنیائے جسم سے دنیائے روح تک سفر تھا، دوسرے میں دنیائے روح سے دنیائے سر و خفی تک اگلے لطائف کا سفر ہے. تیسرا مرحلہ لنوریہو من آیاتنا میں ہے، تاکہ ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں. تو یہ بیان دنیائے سر و خفی سے دنیائے صفات و آیات تک کا سفر ہے. اللہ کی آیات و صفات تک کے دائرے کا سفر ہے، یعنی باطن کی دنیا سے اٹھا کر پھر جہاں اللہ کی صفات اور اس کی آیات کے انبار ہیں وہاں تک کا سفر ہے. چوتھا مرحلہ سفر فرمایا انہو ہو السمیر، بے شک وہ ہی سننے والا تھا. اور انہو ہو السمیر، وہی سننے والا تھا، اس کا ایک مرجع اللہ کی ذات ہے اور اس کا مرجع مصطفیٰ کی ذات بھی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبد ہی عبد سننے والا تھا اور سبحان الذی سنانے والا تھا، اور سبحان الذی سننے والا تھا اور عبدہ سنانے والا تھا. تو خدا سمیع تھا، تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم متکلم تھے، اور مصطفیٰ متکلم کلام کرتے تھے تو خدا سمیع تھا. انہو ہو السمیع. تو یہ مرحلہ سفر کا دائرہ صفات سے دائرہ سما تک ہے، جہاں کلام کا دونوں طرف سے سما ہو رہا تھا. کلام اور گفتگو کا سما ہو رہا تھا. اور پانچواں مرحلہ البصیر، انہو ہو السمیع البصیر. یہ مرحلہ دائرہ مشاہدہ کا ہے، کہ سماع کلام سے مشاہدہ ذات تک کا سفر، کہ جس میں وہ اس آنے والے کو دیکھ رہا تھا اور جانے والا اس محبوب کو دیکھ رہا تھا. تو دونوں سمیع بھی تھے، ایک دوسرے کے دونوں بصیر بھی تھے. تو یہ پانچ مرحلے ہیں. تو دنیائے جسم سے سفر شروع ہوتا ہے دنیائے روح کی طرف، پھر دوسرے مرحلے میں روح سے سر کی طرف، تیسرے مرحلے میں سر و خفی سے آیات و صفات تک، اور چوتھے مرحلے میں صفات سے سما تک، سما کلام تک، اور پانچویں مرحلے میں مشاہدہ ذات تک، مرتبہ شہود کا سفر. تو آپ نے دیکھا کہ اس آیت کریمہ کا جو ہم نے تجزیہ کیا، تنقیہ کیا، وہ یہ کہ اس میں پانچ اشارات ہیں، اور وہ جو پانچ اشارات ہیں ان میں اشارہ تقدیس و قدرت کا اشارہ ہے پہلا. اب ہم ان کی وضاحت سے اپنی گفتگو کا آغاز کرتے. یہ میں نے آپ کو ایک چھوٹا سا سٹرکچر دیا کہ اللہ پاک کا جو کلام ہے اس نے ابتدا کیسے کی، اپنے محبوب کے معجزہ معراج کے بیان کی ابتدا کیسے کی، اور اس میں انتہا نہیں ہے، انتہا تو بہت آگے ہے، یہ سارا کچھ فقط ابتدا ہے. ابتدا رب کائنات نے کی یہ کہہ کے سبحان الذی، سبحان، سبحان کا جو لفظ ہے یہ تنزیہ اور تقدیس کے لیے آتا ہے، کہ پاک ہے وہ ذات. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ معجزہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، جس کا معجزہ ہو اسی کی شان بیان ہوتی ہے،
جب معجزہ پیغمبر کو عطا کیا جاتا ہے تو وہ اس پیغمبر کی عظمت اور کمال کا آئینہ دار ہوتا ہے، اس سے اس پیغمبر کی شان نمایاں ہوتی ہے کہ اس پیغمبر کو، اس نبی کو اللہ نے یہ معجزہ بھی عطا کیا، یہ بھی عطا کیا، یہ بھی عطا کیا۔ تو معجزہ کا بیان اس پیغمبر کی عظمت اور شان کے اظہار کے لیے ہوتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے بیان ہوئے کہ میں پھونک مارتا ہوں مٹی کی مورتی میں تو وہ زندہ پرندہ بن کے اڑتا ہے، مادرزاد نابینے کو میں شفایاب کر دیتا ہوں، مادرزاد کوڑی کو ہاتھ پھیر کے شفایاب کر دیتا ہوں، مردے کو زندہ کر دیتا ہوں، جو کچھ گھر کھا پی کے آئے ہو وہ میں تمہیں یہیں بتا دیتا ہوں۔ تو اللہ پاک نے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے بھی بیان کیے، یوسف علیہ السلام کے معجزے بیان ہوئے کہ میرا قمیض لے جاؤ میرے والد کی آنکھوں بیٹھنا شفا یاب ہو جائیں گے۔ فلما ان جاء البشیر فالقاه على وجهه فارتد بصیرا، تو قمیض حضرت یعقوب کی آنکھوں پہ رکھا شفا یاب ہو گئے۔ تو اس میں بیان معجزہ بھی ہے اور بیان توسل بھی ہے، وسیلہ کا بیان بھی ہے۔ تو اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کے معجزات بیان ہوئے، من و سلوہ کا ذکر ہوا، مائدہ کا ذکر ہوا۔ تو ہر پیغمبر کے معجزات جب بیان کیے جاتے ہیں تو مقصد ہوتا ہے اس پیغمبر کی شان اور عظمت کو اجاگر کرنا۔ تو سب معجزوں سے بڑا معجزہ کائنات نبوت میں معراج مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو جب آقا علیہ السلام کے اس معجزے کو بیان کیا گیا تو حضوری کی شان کا اظہار چاہیے۔ تو جو عجیب نکتہ ہے وہ کسی پیغمبر کے لیے اللہ نے اس اسلوب کو نہیں بیان کیا، یہ بات نوٹ کرنا، کسی بھی پیغمبر کے معجزے کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے یہ اسلوب کلام، یہ انداز نہیں اختیار کیا۔ کون سا انداز؟ کہ معجزہ مصطفیٰ کا بیان کر رہا ہے، عظمت اپنی بیان کر رہا ہے۔ اب بات کو سمجھے، معجزہ حضور کا بیان کرنا ہے، صلی اللہ علیہ وسلم معراج حضور کا معجزہ ہے، اللہ کا نہیں ہے۔ معجزہ تو نبیوں کو دیا جاتا ہے، اللہ تو معجزے عطا کرنے والا ہے۔ معجزہ حضور علیہ السلام کا ہے اور وہ معجزے کا بیان اللہ اپنی عظمت اور شان سے اس کا اظہار آغاز کر رہا ہے۔ تو پہلا نقطہ توجہ طلب ہے، کیوں حضور کے معجزے کو، حضور کی عظمت کو اللہ نے اپنی عظمت کے بیان سے شروع کیا، سبحان الذی کہہ کر ایک سوال کا جواب دے دیا۔ وہ کیا؟ کہ لوگوں تمہارے ذہنوں میں یہ خیال آئے گا کہ معجزہ تو شان مصطفیٰ ہے، کہ باری تعالیٰ تجھے تو چاہیے کہ شان مصطفیٰ بیان کرے، تو اپنی شان بیان کر رہا ہے کہ کتنی پاک ہے میری ذات۔ تو اس نے سوال کا جواب دیا کہ میں اسی گجلک کو حل کرنا چاہتا ہوں، اسی عقدے اور گانٹھ کو، تمہارے عقیدے اور تمہارے فہم اور فکر کی گانٹھ کو کھولنا چاہتا ہوں، یہ کہ تم مصطفیٰ کی شان اور میری شان کو جدا سمجھتے ہو۔ میں نے مصطفیٰ کی شان کا بیان سبحان سے اس لیے کیا کہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ عظمت مصطفیٰ کا بیان یہی خدا کی شان کا بیان ہے۔ لہذا جب یہ عقیدہ سمجھ میں آ جائے تو پھر بندے کو پتہ چل جائے کہ میں عظمت مصطفیٰ کا انکار کروں گا تو یہ عظمت مصطفیٰ کا انکار نہیں ہے، شان خدا کا انکار ہے، شان خدا کا انکار ہے۔ اس لیے حضور کی شان ہے اور بیان سبحان ہے، تاکہ یہ تعلق واضح ہو جائے کہ حضور کی شان شان خدا ہے۔ لہذا حضور کی عظمت کا انکار اللہ کی عظمت کا انکار ہے، اور حضور کی عظمت کا اقرار اللہ کی عظمت کا اقرار ہے۔ تو یہ پہلا میسج ہے جو اللہ رب العزت نے لفظ سبحان کے ذریعے عطا کیا، پہلا میسج۔ اب دوسرا میسج جو اس اشارہ تقدیس و قدرت میں، وہ یہ، اور وہ بڑا خاص نقطہ ہے،
حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ معراج آپ کی شان کا کمال ہے، آپ کی شان کا کمال ہے. اور سبحان کا لفظ اللہ کی تنزیہ کا لفظ ہے، یعنی اعلان ہے اس بات کا کہ اس جیسا کوئی نہیں، اللہ جیسا کوئی نہیں اور اس کی شان میں کوئی شریک نہیں. بیان ہے عظمت مصطفیٰ کا، اور شروع کر رہا ہے ایسے لفظ سے جو دلالت کرتا ہے کہ اللہ اتنا بلند ہے کہ اس کا شریک کوئی نہیں. تو دو باتوں کا جوڑ کیا ہوا؟ جوڑ یہ ہوا امام ابو عبد الرحمن السلمی نے اس نقطے کو بیان کیا، صاحب الطبقات شیخ ابو عبد الرحمن السلمی، وہ بیان کرتے ہیں کہ یہ اس میں اشارہ اس امر کی طرف ہے کہ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ لوگوں اس معراج میں میں نے اپنے مصطفیٰ کو جو قربت و عظمت عطا کی، سبحان کی تنزیہ یہ کہہ رہی ہے اس عظمت اور شان مصطفیٰ میں کوئی شریک نہیں ہے. یعنی پاک ہے وہ ذات جس نے اس رات اپنے مصطفیٰ کو وہ قربت اور عظمت کے مقام پر جا کے فائز کیا کہ اس ذات کی شان میں کوئی شریک نہیں. جیسے اس کی شان میں کوئی شریک نہیں تو جو شان اس نے مصطفیٰ کو عطا کی اس میں بھی کوئی شریک نہیں. اس لیے سیدنا امام جعفر الصادق علیہ السلام، آپ سے کسی نے سوال کیا کہ حضرت آقا علیہ السلام کا جو مقام دنو ہے، قربت اور عظمت کا مقام معراج میں، کچھ اس کا بیان فرمائے، کچھ اس میں سے ہمیں بیان فرمائے. تو سیدنا امام جعفر الصادق نے فرمایا کہ اللہ کے بندے، جس مقام پر جبرائیل کو بھی کچھ سننے اور دیکھنے کا چارہ نہ تھا، اور جبرائیل امین بھی جس مقام پر نہ کچھ سن سکا نہ دیکھ سکا، اس مقام کا میں کیا بیان کروں. یعنی وہ مقام تھا جہاں جبرائیل امین کو بھی کچھ دیکھنے کی اجازت نہ تھی اور نہ کچھ سننے کی اجازت تھی. تو ہم بیان کریں تو کیا کہیں؟ یہ جو مقام ہے کہ جبرائیل کو سننے کی بھی اجازت نہیں دی، اتنی شرکت اور مداخلت بھی نہ ہو، وہ لفظ سبحان سے ثابت ہو رہے. سبحان. پھر اس کا اگلا معنی یہ ہے کہ سبحان اظہار رفع تعجب و استعجاب کے لیے آتا ہے. اگلا تیسرا چوتھا نقطہ سبحان کا، رفع تعجب، ازالہ استعجاب کے لیے آتا ہے، حیرت کو دور کرنے کے لیے آتا ہے کہ جو معجزہ معراج مصطفیٰ کا اس آیت میں بیان ہو رہا ہے، آگے جو بات آ رہی ہے اللہ پاک فرماتے ہیں یہ سن کر لوگوں تمہیں یقیناً تعجب ہوگا کہ کس طرح میرا محبوب ایک لمحے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، مسجد اقصا سے سدرۃ المنتہا تک، اور سدرۃ المنتہا سے قاب قوسین او ادنا تک پہنچا اور پلٹ آیا، اور عجائبات دیکھے اور آیات و صفات ربانی دیکھی اور جلوہ حق کیا. تمہیں یقیناً تعجب ہوگا کہ رات کے ایک تھوڑے سے لمحے میں یہ کیسے ممکن ہوا. اللہ پاک نے فرمایا، میں آگے بیان کرنے لگا ہوں محبوب کے سفر کا حال، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پورا میں بیان کر جاؤں اور تم تعجب میں ہی کھوئے رہو. میں سفر معراج مصطفیٰ بیان کر دوں اور تم تعجب میں، استعجاب میں، حیرت میں کھوئے رہو کہ یہ کیسے ہو گیا. اللہ نے فرمایا کیسے ہو گیا؟ بیان سے پہلے میں تمہارا تعجب دور کر دوں. یہ نہ سوچنا کیسے ہو گیا، اس کو نہ دیکھنا، مجھ کو دیکھنا. سبحان اللہ. اس لیے یہ دعویٰ میرے محبوب نے نہیں کیا کہ رات کے لمحے میں گیا،
رات کے تھوڑے سے لمحے میں میں گیا. اگر کلام یوں ہوتا حضور علیہ السلام فرماتے کہ میں گیا پھر تعجب کا تمہیں جواز بھی تھا. کن کے لیے؟ جو صرف مادی عقل سے سوچتے ہیں. پھر ابو جہل و ابو لہب کے لیے جواز تھا تعجب کا، ابو بکر و عمر عثمان و علی کے لیے تو پھر بھی نہ تھا. اگر مصطفیٰ فرماتے کہ میں گیا تو ابو بکر و علی کے لیے تو پھر بھی تعجب نہ تھا، مگر ابو جہل اور ابو لہب جیسوں کے لیے تعجب کا جواز تھا، امکان تھا. تو فرمایا میرا مصطفیٰ اگر دعویٰ کرتا کہ میں گیا تو چلو کوئی بات تھی تعجب کرنے کی، حیرت میں مبتلا ہونے کی کہ کیسے گیا، میرے مصطفیٰ نے تو کہا ہی نہیں ہے، تو میں کہہ رہا ہوں کہ میں لے گیا. جسے میرے لے جانے پر تعجب ہے وہ کھڑا ہو کے اعتراض کر فرمایا میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جانے کا دعویٰ نہیں کیا، دعویٰ تو کیا ہے سبحان الذی، میں نے جو لے جانے والا ہے. سو جسے میرے لے جانے پر اعتراض اور تعجب ہے وہ بات کر لے، اور اگر اسے تعجب ہے تو اس کا ازالہ میں کر دیتا ہوں. تعجب کیسا؟ سبحان الذی، تم اسے ناممکن سمجھتے ہو نا؟ ہاں، تو ناممکن بندوں کے لیے ہے، ناممکن انسانوں کے لیے ہے. تو ناممکن سمجھنے کی بات تب ہوتی جب بندہ کہتا کہ میں اپنی طاقت سے گیا، تو پھر تو بات تھی کہ مانے یا نہ مانے، اب تو خدا کہہ رہا ہے میں اپنی طاقت سے لے گیا، میں اپنی طاقت سے لے گیا. تو اللہ رب العزت نے سبحان کہہ کر دراصل سیر بالقدرت الالہیہ کا اعلان کر دیا. حضور نے اللہ کی قدرت اور طاقت کے ساتھ سیر کی، اللہ کی قدرت اور طاقت کے ساتھ سیر کی. تو بیان اللہ کر رہا ہو کہ میں لے گیا، میری قدرت اور طاقت کے ساتھ میرے محبوب بندے نے سیر کی. اور سیر صرف کیا ہو کہ خواب آئے کہ میں نے خواب میں معراج دیکھا، تو اس میں اللہ کی کوئی قدرت اور طاقت بنتی ہے؟ خواب میں تو کئی اور انبیاء نے بھی معراج کر لیا ہوگا اور کئی اولیاء نے بھی معراج کر لیا ہوگا. تو خواب میں اللہ کا دیدار کر لینا اور خواب میں عرش تک چلا جانا، سدرۃ المنتہا دیکھنا، عالم ملکوت و جبروت سے گزر جانا، عالم لاہوت میں چلے جانا، یہ تو بڑے بڑے مرتبے کے اولیاء اور اس کے عرفاء، عالم خواب میں تو یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے. اور اگر خدا نے بھی محبوب کو معراج خواب میں کرانا تھا تو اسے سبحان اللہ بھی کہہ کر بیان کرنے کی کیا ضرورت؟ کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گئی. وہ تو سیدھا سیدھا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما دیتے کہ میں نے خواب دیکھا، بس ختم، قصہ ہی ختم ہو جاتا. میں نے خواب دیکھا، نہ معجزہ رہتا، نہ ابو جہل انکار کرتا، نہ ابو لہب کوئی رولا ڈالتا، نہ مشرکین اور کفار مکہ شرارت کرتے، نہ کوئی منکر ہوتا، اور نہ یہ شان بنتی، بس ایک خواب تھا. یہ جو ابو جہل و ابو لہب پورے مکہ میں مارے مارے پھرتے تھے اور گھر گھر جا کے کہتے تھے سنا محمد نے آج کیا اعلان کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم، پہاڑیوں کی چوٹیوں پر کھڑے تھے حضور سے نشانیاں پوچھتے تھے، بیت المقدس کی نشانی کیا ہے، قافلے کس وقت پہنچیں گے، یہ جو ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا قریش مکہ اور کفار مکہ اور منکرین نے، ہنگامہ کھڑا کر دیا. سوچنے کی بات ہے دوستو، اگر آقا علیہ السلام نے معراج کا ذکر بصورت خواب کیا تھا تو کسی بڑے سے بڑے کافر یا چھوٹے چھوٹے سے منکر کو کوئی ہنگامہ کھڑے کرنے اور انکار کرنے کی ضرورت تھی؟ خواب پر کیا ضرورت ہے ہنگامہ کھڑا کرنے کی، خواب تو پھر آتے رہتے ہیں. اتنا بڑا ہنگامہ جو کھڑا کیا تو پتہ چلا کہ مصطفیٰ نے ان کو خواب نہیں بتایا، خواب یار لوگوں نے اب بنا لیا، خواب نادانوں نے اب بنا لیا. خواب مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کہا،
اگر حضور خواب بیان کرتے معراج کو کہ خواب میں دیکھا تو پھر نہ ابو جہل کو شور مچانے کی ضرورت تھی نہ ابو لہب کو کھپ ڈالنے کی ضرورت تھی. وہ جو کھپ ڈالتے پھرتے ہیں پوری وادی مکہ میں اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی آنکھوں ان کے سامنے مصطفیٰ نے اعلان کیا کہ میں جیتے جاگتے گیا اور میں نے سر کی آنکھوں سے مشاہدہ کیا. یہ خواب نہیں ہے, بیداری کی بات ہے, اور خالی روح کی بات نہیں, جسم کے ساتھ گیا اور آیا. اس لیے اتنا بڑا اعلان تھا کہ اس پر ایک تہلکہ مچ گیا مخالفین میں, منکرین میں. اب اس تہلکہ کو رب نے رد کیا یہ کہہ کر سبحان الذی. ارے کافروں اچھلتے کودتے کیوں ہو, تہلکہ کیوں مچاتے ہو, ہنگامہ کیا کھڑا کر رکھا ہے, شور کیا ہے؟ یہی ہے نا کہ مصطفیٰ گیا تو مصطفیٰ نے یہ کہا کب ہے کہ میں گیا؟ یہ تو میں نے کہا ہے کہ میں لے گیا. تم کافر بھی ہو تو میرا تو انکار نہیں کرتے, انکار تو ان کا کرتے ہو نا, میرا تو تم مشرک ہو کر بھی انکار نہیں کرتے. لات منات عزا حبل کو بھلے بتوں کو پوچھتے ہو مگر انہیں بھی مظہر تو میرا ہی بناتے پھرتے ہو نا جھوٹا. تو میرا دعویٰ ہے کہ میں لے گیا مصطفیٰ کو. اگر میرے لے جانے اور میری طاقت پہ شک ہے تو ہنگامہ کر لو, اور اگر میری طاقت پہ شک نہیں تو جو مصطفیٰ نے کہا ہے مان لو. تو یہ تنزیہ اور تقدیس سے بات کو شروع کرنا دراصل ہر شک اور شبہ اور ہر اعتراض اور ہر تعجب کو رد کرنے کے لیے تھا, تاکہ قیامت تک جو بھی کوئی مادی عقل سے اور گمراہی کی سوچ سے سوچے اور اس پر شک وارد کرے کہ یہاں تک تو مانتے ہیں آگے نہیں ہو سکتا, آگے نہیں ہو سکتا, اس نے کہا جو کچھ بھی خیال نہیں آئے کہ نہیں ہو سکتا تو سن لو کہ نہیں ہو سکتا یہ کمزوری ہے. نہیں ہو سکتا یہ کیا ہے؟ کمزوری ہے, اور کمزوری بندے کا نقص ہے. نہ کر سکنا کوئی کام, نہ کر سکنا وہاں تک نہ جا سکنا, یہ ایک درجے کی کمزوری ہے, اور کمزوری کو نقص کہتے ہیں. اور میری ذات سبحان الذی ہر نقص سے پاک. جو تم نہیں کر سکتے وہ میں بھی نہ کر سکوں تو تم میں اور مجھ میں فرق کیا ہوا ہے؟ جو کام تمہارے بس میں نہیں وہاں تک جانا سو وہ میرے بس میں بھی نہ ہو کہ میں بھی نہ لے جا سکوں تو پھر تمہارے میں اور میرے میں فرق کیا ہوا؟ تم سبحان نہیں ہو, میں سبحان ہوں. میں جو چاہوں کر سکتا ہوں, میرے لیے نہ کوئی کمی ہے نہ کمزوری ہے, نہ ناممکن ہے, نہ بات تعجب کی ہے نہ استعجاب کی ہے, ہر شے میری طاقت و قدرت کے تابع, جو چاہوں کر سکتا ہوں. لہذا میں ہر نقص اور ہر کمزوری سے پاک ہوں. تو اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کے بیان معراج کا اظہار اس طریقے سے لفظ سبحان سے کیا کہ اعتراض جو سننے کے بعد پیدا ہونے تھے ان سب کا جواب پہلے دے دیا, تاکہ اب سارے اعتراضوں کا جواب لے کر دماغ تمہارے دھل جائیں, صاف ہو جائیں, قبولیت کے دروازے کھل جائیں, اور تم جو سنو ماننے کے قابل ہو جاؤ. تو فرمایا اب سنو میرا مصطفیٰ کیسے گیا اور کہاں کہاں گیا, تاکہ تمہیں سفر معراج کی لذتیں نصیب ہوں, معارف معراج کی حلاوتیں نصیب ہوں. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کسی کو شریک نہ کرنا اور اپنی ذات کو ہر نقص اور عیب سے پاک کرنا اور ہر تعجب کو اور امکان حیرت کو رد کر دینا, ازالہ کر دینا. اس کے لیے لفظ سبحان سے مضمون معراج کو اللہ رب العزت نے شروع کیا ہے. اس کے بعد آگے ہے ارشاد فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ, لے گیا. ایک بات یاد رکھیں, آقا علیہ السلام سے پہلے بھی اللہ پاک نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے بغیر واسطے کے کلام فرمایا تھا اور موسیٰ علیہ السلام کو بلایا تھا طور پر,
کہاں پر؟ دور پر. بڑی توجہ سے اس بات کو سمجھیں. جلیل القدر انبیاء اور رسل میں سے ہے موسیٰ علیہ السلام. اور قرآن مجید میں اگر آپ پڑھیں اس اینگل سے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے انبیاء میں سب سے زیادہ جس پیغمبر کا ذکر آیا ہے قرآن میں وہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام. سب سے زیادہ. تو گویا انبیاء اور رسل میں ان کا مقام اتنا بلند ہے. اور ویسے انبیاء میں پانچ تن ہیں. انبیاء میں پانچ تن ہیں جیسے اللہ نے حضور کی اہل بیت میں پانچ تن بنائے. انبیاء میں بھی پانچ تن ہیں. وہ اللہ کو سب نبیوں میں سے زیادہ عزیز اور محبوب ہیں اور سب سے بلند رتبہ ہیں. پہلے سیدنا نوح علیہ السلام پانچ تن جو انبیاء کے پانچ تن ہیں. پہلے کون ہیں؟ نوح علیہ السلام, پھر ابراہیم علیہ السلام, پھر موسیٰ علیہ السلام, پھر عیسیٰ علیہ السلام, پھر سیدنا محمد مصطفیٰ. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کل انبیاء میں یہ پانچ نبی سب سے برگزیدہ و منتخب, اور فرمایا کہ مجھ کو ان پانچوں کا امام بنایا. یہ تبرانی کی معجم ماجم تبرانی کی حدیث ہے, اور امام بزار نے بھی روایت کی اور امام بہقی نے بھی روایت کیا. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام ان پانچ تن میں ہیں اور بڑا اونچا درجہ. تو ان کو اللہ پاک نے چونکہ بڑا اونچا درجہ اس لیے اللہ پاک حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام جیسے جلیل اور قدر پیغمبر کو نبی اور رسول کو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھیجا. اتنا بڑا درجہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا. ان کو اللہ پاک نے براہ راست اپنے خطاب بلا واسطہ بغیر جبرائیل امین کے براہ راست اپنے خطاب کا شرف بخشا. کلم اللہ موسیٰ تکلیما. یہ ان کا معراج تھا طور پر. اور وہ کیسے ہوا؟ ان کو بلوایا, انہیں بلوایا. موسیٰ علیہ السلام پہنچ گئے اور براہ راست کلام کے درجے تک, کلام کرنے کے لمحے تک پہنچانے کے لیے 30 راتیں بٹھایا. کیا؟ 30 راتیں بٹھایا. کلم اللہ موسیٰ تکلیما, پھر کلام کیا دکھایا نہیں. 30 راتیں بٹھا کر کلام کیا, پھر کلام سن کر خواہش ہوئی, مولا بات تو بڑی پیاری پیاری کی ہے, تھوڑا سا دکھا بھی دے. رب ارنی انظر الیک, تھوڑا سا پردہ بھی ہٹا دے. فرمایا لن ترانی, وہ تیرے لیے ممکن نہیں. تو ان کو 30 راتیں اپنے پاس ٹھہرا کر پھر کلام کیا. اور جب حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو 30 راتیں تو کیا ٹھہرانا تھا, ایک رات بھی نہیں بٹھایا. لیلن, ایک لمحے کے لیے بلا کر پردہ اٹھا دیا. وہاں میقات 30 راتوں کا مکمل کیا, پھر 40 لیلہ, پھر 40 راتوں تک مکمل کیا. وہاں موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن رات بٹھائے رکھا, اور مصطفیٰ کی باری آئی تو ایک رات کا بھی انتظار نہیں. لیلن, جس لمحے گئے اسی لمحے واپس آ گئے. آپ سوچیں گے تو یہ تو پھر کچھ اور بات ہوئی, یعنی اس کا مطلب ہے زیادہ دیر دیدار ہی نہیں کرایا, اسی لمحے گئے واپس آ گئے, تو دیدار کتنی دیر کیا ہوگا. یہ بات بعد میں سمجھاؤں گا. نہیں, وہاں وقت بڑا لگایا مگر زمین پر اسی ایک لمحے کو روکے رکھا. جس دنیا میں اعتراض ہونا تھا کہ جی اتنی دیر بٹھائے رکھا ہوگا تو تب تھوڑا دیدار کرایا ہوگا, اعتراض کی دنیا کو کہا کہ تیرے لمحے اور وقت وہیں تھم جائیں, جس لمحے مصطفیٰ جائے اسی لمحے واپس آ جائے. رہ گئے ہماری دنیا تو وہاں تو صدیاں بیت گئی ہوں. تکتے تکاتے,
اور سنتے سناتے، تکتے تکاتے اور سنتے سناتے. وہاں تو کئی صدیاں بیت گئی ہوں گی، مگر زمین کے نظام الاوقات میں لمحہ تھما رہا. یہ بات آگے بتاؤں گا. اس وقت صرف یہ موازنہ کرنا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو 30 راتیں پھر 40 راتیں بٹھایا اور کلام کیا، محبوب کو فقط لیلن رات کے ایک لمحے میں کرا دیا. پھر موسیٰ علیہ السلام کا بھی بیان کیا اس معراج کا قرآن مجید میں، اور معراج مصطفیٰ کا بھی بیان کیا اسی قرآن میں. تو موسیٰ علیہ السلام کا بیان سورہ اعراف میں ہے، آیت نمبر 143. اب توجہ طلب، موسیٰ علیہ السلام کے لیے اسی رب نے جس رب نے حضور کا معراج بیان کیا، فرمایا وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا، اور جب موسیٰ ہمارے وعدے کی جگہ پر آ گیا، ہماری مقرر کی ہوئی جگہ اور لمحے پر، جو وقت اور مقام ہم نے مقرر کیا تھا، جب موسیٰ خود وہاں آ گیا، لما جاء موسیٰ، جب موسیٰ وہاں آ گئے تو پھر بات آگے چلی. تو موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا لما جاء موسیٰ، کہ جب موسیٰ وہاں آ گئے، اور مصطفیٰ کا معراج بیان کیا تو نہیں فرمایا کہ جب محمد آ گیا، فرمایا اسرا بعبدہ، موسیٰ خود آیا تھا، مصطفیٰ کو میں لے گیا تھا. اور ہوا کیا، لے جبرائیل امین گئے. لے کون گیا؟ سیر کون کراتا جا رہا ہے؟ ایک ایک دروازہ آسمان کا کون کھلوا رہا ہے؟ بیت المقدس پہ کون تعارف کروا رہا ہے؟ لے مسجد حرام سے سدرۃ المنتہا تک جبرائیل امین گئے، مسجد حرام سے سدرۃ المنتہا، آگے نہیں جا سکے، مگر یہاں سے وہاں تک لے گئے جبرائیل امین. لیکن بیان میں ان کا نام نہیں، نہیں کہا کہ جبرائیل لے گیا ہمارا بھیجا ہوا فرستادہ، فرشتہ لے گیا، نہ، فرمایا جبرائیل دکھانے کے لیے تھا کہ آداب یہی ہیں کہ کسی محبوب کو بلایا جائے تو مقرب معزز نمائندہ بھیجا جائے. تو لے جانے اور رکاب براق کی رکاب تھامنے کے لیے جبرائیل تھا، مگر مصطفیٰ اسرا بعبدہ، آنکھ والوں کو معلوم ہے میں تو خود ہی لے جا کے سیر کرا رہا تھا، وہ خود لے گیا. تو حضور کو اللہ کی قدرت اور معیت حاصل تھی مسجد حرام سے آخری لمحے تک. تو اللہ نے اپنی طرف منصوب کیا کہ وہ اللہ لے گیا اسرا بعبدہ. تو فرق ہے، جب ذکر ہو کہ وہ میرے پاس آیا، اور ایک ذکر ہو کہ میں خود لے گیا، تو جو خود آئے اسے مرید کہتے ہیں، اور جسے وہ لے جائے اسے مراد کہتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام مرید خدا ہیں اور مصطفیٰ مراد خدا ہیں. اب آپ سمجھیں، حضور مراد ہیں اور حضرت موسیٰ مرید ہیں، اور قرآن میں دونوں کا فرق ہے. اللہ یجتبی الیہ من یشا ویہدی الیہ من ینیب، اللہ تعالیٰ جس کو خود چاہتا ہے اپنے تک پہنچا دیتا ہے. من یشا، یشا کا فاعل اللہ خود ہے. بعضوں کے لیے جنہیں وہ خود چاہتا ہے، جسے وہ چاہتا ہے اسے اپنے تک پہنچا دیتا ہے، چن لیتا ہے، پہنچا دیتا ہے. ویہدی الیہ من ینیب، اور جس کے لیے بندہ چاہتا ہے کہ وہ اس کی طرف جائے تو اس بندے کو اپنا راستہ دکھا دیتا ہے. تو کئیوں کو راستہ دکھا دیتا ہے کہ میری طرف آ جا، اور کئیوں کو ہاتھ سے پکڑ کے ساتھ لے جاتا ہے. جس کو راستہ دکھا دے، جس کو راستہ دکھا دے وہ اہدا ہے. جسے خود بلا لے، چن لے، اپنے پاس لے جائے وہ اجتباع ہے. صاحب اہدا طالب و مرید ہوتا ہے،
اور صاحب اجتباع مطلوب و مراد ہوتا ہے، مطلوب و مراد ہوتا ہے. تو یہ ارشاد فرمایا سبحان الذی. اب دو لفظ آگے قابل توجہ ہیں، جو اگلا اشارہ میں نے فرمایا اشارۃ الاخفاء. اشارۃ اخفاء دو لفظوں میں ہے. اس نے آپ نے دیکھا کہ شروع میں اپنا ذکر بھی کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی کیا، اور ذکر کن لفظوں میں کیا؟ اپنے لیے فرمایا سبحان الذی، پاک ہے وہ ذات. اپنا نام نہیں لیا، اپنا بولیے نام نہیں لیا. اور جب حضور علیہ السلام کا ذکر کیا تو فرمایا اسرا بعبدہی، جو اپنے بندہ خاص کو لے گیا. تو حضور کا بھی نام نہیں لیا. اب حکمت کیا ہے؟ جب موسیٰ علیہ السلام کی بات کی تو کہا ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا، وہاں نام لے کر کہا کہ جب موسیٰ آ گئے. فرق سمجھ میں آئی نا بات کی؟ اور جب حضور کے معجزہ اور سفر معراج کی بات کی تو نہ اپنا نام لیا نہ محبوب مقرب کا نام لیا. اس لیے کہ الذی اور عبد دونوں ایسے اسم ہیں کہ جن کا اطلاق خاص بھی ہے عام بھی ہے. الذی کا معنی ہے وہ، اور آپ جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب پر عربی لغت میں الذی کا اطلاق ہو سکتا ہے. اگر آپ میں سے کسی کی بات ہو کہ کوئی آیا الذی داخل فی ھذہ الغرفہ، الذی خرج من ھذہ المکان، الذی التقیت بہ، الذی هو تحدث عنی، الذی هو قال کذلک، الذی هو سمع منی، الذی هو روا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہر شخص الذی ہے. ہر شخص، ہر ذات پر الذی کا اطلاق. سمجھ آ گئی نا بات؟ اور عبد، ہر شخص عبد بھی ہے. یہ اخفاء کا اشارہ، ہر شخص، آپ میں سے ہر شخص عبد ہے، ہم عبد نہیں ہیں. اور قرآن مجید نے فرمایا ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، آسمانوں اور زمینوں کی ساری کائنات میں جو کچھ ہے حتیٰ کہ درخت اور درختوں کے پتے بھی عبد ہیں، دریاؤں سمندروں کے قطرے بھی عبد ہیں، نہروں کی روانی اور آبشاروں کا بہاؤ یہ بھی عبد ہے. ہر شے عبد ہے اور ہر ذات الذی ہے. تو اپنے لیے بھی وہ لفظ کلمہ استعمال کیا کہ جو ہر پر اطلاق ہوتا ہے، اور محبوب کے لیے بھی وہ استعمال کیا جو ہر ایک پر اطلاق ہوتا ہے. تو مطلب کیا ہوا؟ اشارہ یہ تھا، اس میں اشارہ تھا اخفاء میں، غیب میں اشارہ یہ تھا کہ وہ ذات لے گئی کہ یوں تو کہنے کو ہر ذات ذات ہے، کائنات کا ہر شخص ایک ذات ہے، مگر فرمایا میری ذات جیسا کامل کوئی نہیں. ہر کوئی الذی ہے پر مجھ جیسا الذی کوئی نہیں. تو الذی جب اپنے کمال پر پہنچتا ہے تو سبحان الذی ہوتا ہے. جس طرح ہر کوئی الذی ہے مگر الذی کا کمال میری ذات میں ہے، اس طرح کائنات کا ہر فرد عبد ہے مگر عبدیت کا کمال مصطفیٰ کی ذات میں. عبدیت جب اپنے کمال پر پہنچتی ہے اور اس مقام پہ پہنچتی ہے کہ عبدیت بھی کسی کے فخر کرے کہ مجھے فخر ہے کہ میں تجھے ملی، تو وہ عبد مصطفیٰ ہے بے عبدی. تو فرمایا الذی اور عبد دونوں اس لیے اسم استعمال کیے کہ پتہ چلے کہ الذی میں اس کی ذات لا شریک ہے اپنے کمال میں، اور عبدہو بعبدہی میں حضور کی ذات اپنی عبدیت کے کمال میں لا شریک ہے. تو وہ بھی لا شریک ہے الوہیت میں، حضور بھی لا شریک ہیں عبدیت میں. تو لوگوں نے سمجھا ہی نہیں عبدیت کہتے کسے ہیں، وہ عبدیت اور بشریت کو ایسے خلط ملت کر کے لسی اور دودھ کو ایسا ایک ہی بنائے پھرتے ہیں. بشریت اور شے ہے، عبدیت اور شے ہے.
بشر بھی عبد ہیں، کل نوری فرشتے بھی عبد ہیں، عرش بھی عبد ہے، کیا جنت کے پتے بھی عبد ہیں. تو عبد کے لیے کوئی نور و بشر ہونا ضروری نہیں ہے. جو چاہے عبد تو اس کی بندگی کا نام ہے. عبد کون ہے؟ جو اس کا بندہ، اور ہر شے خدا کا بندہ ہے. تو اس نے جو حضور کو ٹائٹل دیا وہ دیا عبد ہی. تو جب لے گیا، اور اس میں ایک شعر ہے، مجنو کہتا تھا، مجنو جب کوئی پوچھتا کہ تمہارا اور لیلا کا رشتہ کیا ہے، تمہارا اور لیلا کا رشتہ کیا ہے، تو وہ مجنو کہتا تھا کہ رشتہ تو جو ہے سو ہے، پر تم مجھے اس کا عبد کہا کرو، مجھے اس کا بندہ کہا کرو، کہ جب کوئی میرا ذکر کرتا ہے لیلا کا عبد، لیلا کا بندہ کہہ کر، تو مجھے خوشی ہوتی ہے، میرے اندر ایک کیف و سرور آ جاتا ہے. تو یہ جن کا تعلق کسی سے عشق اور محبت کا ہوتا ہے، وہاں جا کر وہ اپنے سارے ٹائٹل مٹا دیتے ہیں اور کہتے ہیں محبت کا تعلق تقاضا کرتا ہے کہ مجھے فقط بندہ کہو اس کا. تو اللہ پاک نے، آقا نے عرض کیا، باری تعالی مجھ پہ اگر اتنا کرم کیا ہے، انعام کیا ہے، تو ایک میری آرزو ہے، تیرے انعامات مجھ پر بے حساب ہیں. تو نے مجھے رؤوف بھی بنایا، رحیم بھی بنایا، سمیع بھی بنایا، بصیر بھی بنایا، نور بھی بنایا، سراج بھی کہا، منیر بھی کہا، شہید بھی کہا، صاحب بھی کہا، نذیر بھی کہا. تو نے مجھے سارے القاب دیے، وہ تیری عطا ہے سر آنکھوں پر. پر مجھ سے پوچھنا ہے، جب میری نسبت تیرے ساتھ ہو تو مجھے اگر اپنا عبد کہہ کے بلا تو میں جھوم جھوم جاتا. لہذا جب لے جانے لگے، پوچھا محبوب تجھے کیا کہہ کے پکارا جائے؟ عرض کیا بے عبد ہی کہہ کے پکار مولا، اپنے بندہ خاص کو لے گیا. تو جب چلے تو تب بھی مصطفیٰ کو عبدیت میں فخر تھا، اور جب سارے مراحل ارتقاء کے، عروج کے، کمال کے، بلندیوں کے، دنود کے، نزول کے، ارتقاء اور عروج کے ختم ہو گئے، اور کعبہ کو حسین او دنا پہ بٹھا کر حجاب اٹھا دیے، اور رب بولنے لگا، وحی کرنے لگا، تو کہا محبوب اب کیا کہہ کے پکاروں؟ عرض کیا مولا اب بھی کہے فاؤہا الى عبدہی ما نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ. تو یہ جب حضور کو عبد رب کہتا ہے تو اس تعلق کی عظمت ہے، اور آقا کا وہ سرور ہے. اللہ پاک نے اس سرور کو برقرار رکھا ہے کہ اس لفظ سے حضور خوش ہوتے ہیں. متاع بے بہا ہے، متاع بے بہا ہے، درد و سوز آرزو مندی، متاع بے بہا ہے، درد و سوز آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نہ لو شان خدا بندی. کہ مجھے کوئی خدا بند ہونے کی شان بھی دے رہا ہو تو مرض کروں گا مولا جو مزہ بندگی میں ہے وہ خدا بندی میں. ہائے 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 ہائے، جو مزہ بندگی میں ہے وہ خدا بندی میں نہیں ہے. کیوں؟ کہ بندگی میں درد و سوز ہے، بندگی میں آنسو ہیں، خدا کی بارگاہ میں سب کچھ ہے مگر آنسو تو نہیں ہے نا. ہائے ہائے، سب کچھ ہے مگر عاجزی نہیں ہے. تو بندگی کی ساری شان آنسوؤں سے، گریہ و بکا سے، اور عاجزی اور انکساری، تواضع اور خشوع و خضوع سے لبریز ہے. اس میں آقا علیہ السلام کو لذت ہے. تو یہ بندوں کی بھی یہی معراج ہے، جو اس کیف سے، اور جن کو یہ سرشاری مل جائے وہ پھر وہ ساری دنیا کی سلطنت بھی وہ قدموں میں پھینک دیتے، جن کو بندگی کی سرشاری مل جائے. تو ارشاد فرمایا اللہ سبحان الذی اسرا بعبدہ، کہ میں محبوب الذی ہوں، تو عبد ہے. تو دو پردوں میں ذکر کیا، دو نام نہیں دیا. ایک شاعر نے بڑی خوب بات کہی ہے، بڑی پیاری بات کہی. اس نے کہا کہ یہ احتیاط تمنا، یہ احترام جنو، یہ احتیاط تمنا، یہ احترام جنو،
کہ تیری بات کروں اور تیرا نام نہ لوں، کہ تیری بات کروں اور تیرا نام نہ لوں. محبوب، ہمارا بھی تعلق تیرے ساتھ کچھ ایسا ہے کہ تیری بات کرتے ہیں پر نام نہیں لیتے، کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے اور جاننے والوں کو پتہ بھی چل جائے کہ لے جانے والا کون تھا، جانے والا کون. اس انداز سے بیان کیا. پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا، یہ اشارہ اخفا تھا، پھر ارشاد فرمایا اشارہ سر و سیر اسرا بعبدہی. کیا فرمایا؟ اسرا بعبدہی. اب اسرا بعبدہی میں قابل توجہ یہ بات ہے، پہلا نقطہ تو میں یہ واضح کر چکا کہ آقا علیہ السلام سے دعویٰ نہیں کروایا کہ میں نے سیر کی، ختم. دوسرا طریقہ قرآن مجید میں یہ نہیں فرمایا کہ پاک ہے وہ بندہ جسے سیر کرائی گئی، صیغہ مجہول میں بھی بات نہیں کی. جسے سیر، اگر یوں کہا جائے جسے سیر کرائی گئی، تو سیر کا ذکر تو ہو جاتا ہے پر وزن اتنا نہیں رہتا. اس کے برعکس اللہ رب العزت نے فرمایا اسرا بعبدہی، رب نے خود سیر کرائی. اسرا، خود اللہ نے سیر کرائی، اس کا مطلب تھا سیر تو میرے مصطفیٰ نے کی مگر میری قدرت کے ساتھ کی. میری تو اسرا کو بعبدہی، با سے اتصال کر دیا، عبد کیا، تو اللہ نے اپنی قدرت کو اپنے عبد خاص کے ساتھ متصل کر دیا. تو میرے محبوب بندے نے میری قدرت کے ساتھ سیر کی. اس سے یہ اشارہ سمجھا دیا عقیدے کا نقطہ کہ لوگوں، جب میرے مصطفیٰ کی کسی بڑی عظمت کی بات ہو جو تمہاری سمجھ میں نہ آئے تو اس کا راز سمجھا دیتا ہوں کہ اس مصطفیٰ کی شان کو میری قدرت کے آئینے میں دیکھا کرو. اسرا بعبدہی میں، کہ میری قدرت کے آئینے میں دیکھا کرو، پھر ان کی ہر شان کی سمجھ آ جائے گی. یہ کہنا کہ یہاں سے پکاریں تو کیسے ممکن ہے کہ مدینے میں سن لیں؟ اگر بات تمہاری سمجھ میں نہ آئے تو الجھنے کی ضرورت نہیں، وہ نہیں سن سکتے یا سن سکتے ہیں، میری قدرت کے آئینے میں دیکھ لیا کرو کہ میں سنا سکتا ہوں یا نہیں. بس ہائے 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 ہائے. اگر یہ بات سمجھ میں نہ آئے کہ ساری کائنات کو اپنی توجہ اور فیض سے روشن فرما رہے ہیں اور ہر ایک کی مراد کو سن پا رہے ہیں، اگر یہ بات سمجھ میں نہ آئے تو الجھا نہ کرو، اسرا بعبدہی سے سبق سیکھو، وہ اس طاقت اور شان کو میری قدرت کے آئینے میں دیکھا کرو کہ ہم نے مصطفیٰ کو اور اپنی قدرت کو با کے اتصال سے جوڑ دیا ہے. ہم نے اپنی قدرت کو اور ذات مصطفیٰ کو باہم متصل کر دیا ہے. کیا متصل کر دیا ہے؟ تو میری قدرت اب مصطفیٰ سے جدا نہیں اور مصطفیٰ قدرت خدا سے جدا نہیں. تو حضور کی جو بھی شان ہے اسے میری قدرت کے آئینے میں دیکھو، پھر تم کبھی بھی میرے محبوب کی کسی شان کا انکار نہیں کرو گے. یہ اسرا بعبدہی سے سارے عقدے عقیدے کے ایک ہی لفظ سے حل کر دیا، ایک ہی جست نے طے کر دیا قصہ تمام. اسرا بعبدہی کی با نے حل کر دیا. تو اس کے بعد پھر اشارہ جو آگے فرمایا وہ لیلن، وہ اشارت الحب والقربہ، اشارت الحب والقربہ، محبت اور قربت کا اشارہ. وہ لیل میں، رات کا جو ذکر کیا، رات کا ذکر، یہ معراج کا سفر دن کو بھی ہو سکتا تھا، دن کو بھی ہو سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو نہ تو کوئی مجبوری ہے نہ محتاجی ہے، تو وہ جس وقت چاہے سیر پہ لے جائے. اس نے رات منتخب کی. کیوں؟ رات کا انتخاب عند الاولیاء اور عند العرفاء قربت اور محبت کا اشارہ ہے کہ محبوبوں کے ملنے کا، دوستوں کے ملنے کا اعلی وقت رات ہے. آپ پوچھیں کیسے؟ ہاں تو سنیے، عبادت کا کمال نماز، نماز کا کمال تہجد. اللہ رب العزت نے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ،
فتحجت بہی نافلۃ لک، رات کی گھڑیوں میں اٹھ کر نماز تہجد پڑھا کر میرے حبیب. فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، میرے محبوب رات کی گھڑیوں میں اٹھ کر نماز پڑھا کر مجھ سے کلام کیا کر. تو عبادت کا کمال رات کے اندھیرے میں ہے، تو وہ تہجد ہے. تو جس رب نے، اور کیوں، اس تہجد کی سب سے بڑا صلہ خدا کی قربت ہے. جو تہجد پڑھیں گے رات کے اندھیرے میں، انہیں اللہ کی قربت خاص نصیب ہوگی. تو نماز اور عبادت کا کمال تہجد، اور تہجد کے لیے بھی رات کا انتخاب. تہجد کے لیے رات کا انتخاب، اور قربت کا کمال تہجد کا صلہ قربت. تہجد کا صلہ قربت، اور قربت کا کمال معراج. تو معراج کے لیے بھی انتخاب رات کو کیا. اسرا بعبده لیلا، کیونکہ جس طرح وہ رات، فرمایا میں پچھلی رات آسمان دنیا پہ اتر آتا ہوں اور لوگوں سے کلام کرتا ہوں، تو وہ اس کو کوئی ممانعت ہے؟ اسے تو ممانعت نہیں. وہ دن کو کیوں نہیں اتر آتا آسمان دنیا پر؟ لیکن نہیں، یہ اس کی مرضی ہے، اس نے انتخاب رات کا کر رکھا ہے. اپنے جتنے بھی پیار کے اعلی کام کرتا ہے وہ رات کو کرتا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، جب قرآن اتارتا ہے تو وہ دن کو بھی اتار سکتا تھا، مگر اس کو بھی رات کو چنا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، وہ لیلۃ قدر، شب قدر، رات میں قرآن اتارا ہے. وہ اگر قسمتوں کے فیصلے کرتا ہے تو تقدیر کا کرم چلنا ہے، وہ دن کو بھی کر سکتا ہے، مگر نہیں، وہ کہتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، تو شب شعبان، وہ بھی رات کو چنا ہے. آپ دیکھیں فضیلت والے کل لمحے رات میں رکھے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی یا حتی مطلع الفجر، یہ مغرب سے لے کے طلوع فجر تک رات میں رہتی ہے، سلامتی فرشتے اترتے رہتے ہیں. تو اللہ رب العزت کو اپنی محبت و قربت کے لیے رات پسند ہے. محبت و قربت کے لیے بولیے رات پسند ہے. تو رات سے بات ہوئی، رات سے بات ہوئی، تو وہ فرماتا ہے کہ پچھلی رات کو، رات کو وہ جھانکتا ہے اپنی محبت کے دعوے داروں کے دلوں میں. جب سب سو جاتے ہیں تو جو اس کی محبت اور عشق کے دعوے دار ہیں ان کے دلوں میں جھانکتا ہے، اور جھانک کے دیکھتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھ سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں، تمہارا محبوب میں ہوں، دیکھو میں جاگ رہا ہوں. کبھی عاشق بھی محبوب کو جاگتا چھوڑ کے سوتے؟ ہائے ہائے ہائے. تو رات کو پھر اٹھاتا ہے، پھر مناجات ہوتی ہے، رات کو باتیں کرتا ہے، رات کو محبوب بندوں سے باتیں کرتا ہے، ان کی باتیں سنتا ہے. تو فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكْ، رات کو اٹھ کر تہجد پڑھا کرو. تو عبادت کا کمال نماز، اور نماز کا کمال تہجد. تہجد کے لیے رات، تہجد کا صلہ قربت، قربت کا کمال معراج، اور معراج کے لیے رات کا انتخاب. دونوں سمجھ لیے نا؟ تو عبادت کا مزہ بھی رات میں، اور قربت کا مزہ بھی رات میں. لیلن، اب یہاں ایک بات برسبیل تذکرہ آ گئی، وہ عرض کر دوں. یہ آیت کریمہ جو میں نے پڑھی، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، یہ توجہ طلب بات ہے. فرمایا رات کو میرے محبوب اٹھ کے تہجد پڑھا کیجیے. اور کیا فرمایا؟ نافلۃ لک، یہ آپ کے نفل ہیں، تہجد آپ کے نفل ہیں. عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، تو یہ رات کے تہجد کے نفلوں کے سلے میں اللہ آپ کو مقام محمود عطا کرے. مقام محمود، بڑی توجہ کی بات ہے. قیامت کے دن صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ مقام محمود کیا ہے؟
فرمایا عرش پر اللہ کی کرسی کے دائیں جانب مقام جہاں میرا ٹھکانہ ہوگا اور میں شفاعت کروا کے بخشوا رہا ہوں گا، اور اللہ مجھ سے پوچھے گا محبوب اب راضی ہو؟ راضی ہو محبوب، راضی ہو، کیا چاہتے ہو؟ جب میں کہوں گا باری تعالیٰ راضی ہوں تو تب وہ نظام بخشش کو ختم کرے گا، اور وہ عرش پہ اللہ کی کرسی کے دائیں جانب میری کرسی بچھائی جائے گی. عرش پر اللہ کی کرسی کی دائیں جانب آقا علیہ السلام کی کرسی بچھائی جائے گی. وہ رب محبوب کے لیے اپنی کرسی کے ساتھ دوسری کرسی عرش پہ بچھائے گا. حضور فرماتے ہیں مگر میں ادب کی وجہ سے بیٹھوں گا نہیں، کرسی بچھی رہے گی، حضور فرماتے ہیں میں کھڑا رہوں گا. تو کرسی کا بچھانا کمال محبت ہے اور کھڑا رہنا یہ کمال ادب ہے. ارے لوگو، اس کی محبت کو دیکھو اور ادھر ان کے ادب کو دیکھو. اس کی محبت کو دیکھو اور حضور کے ادب کو دیکھو. اب عقیدے کے باب میں جو مغالطہ ہوتا ہے بڑے بڑے عقل مندوں کو اور اہل علم کو، وہ کیا ہے کہ دو دھارے آتے ہیں، وہ اپنی محبت کے باعث کرسی بچھاتا ہے اور حضور اس کے ادب کے باعث بیٹھتے نہیں، کھڑے رہتے ہیں. تو ادب کرنا حضور کا حال ہے اور عرش پر ساتھ کرسی بچھانا خدا کا عمل ہے. تو بعض لوگ حضور کے مقام کو سمجھنے کے لیے رب کی محبت کی سمت نہیں دیکھتے، حضور کے ادب کی سمت دیکھتے ہیں. جب ادب کی طرف دیکھتے ہیں تو عاجزی نظر آتی ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید مقام ہی یہی ہے. تو لوگوں، کسی کو ادب کرتے ہوئے دیکھو تو اس کے ادب اور عاجزی کے عمل سے اس کا مقام متعین نہ کرو. اگر مقام دیکھنا ہے تو اس کے عمل ادب کو نہ دیکھو، یہ اس کی تواضع ہے. مقام دیکھنا ہے تو اس کی عمل محبت کو دیکھو. تو فرمایا نافلت اللہ، محبوب تہجد آپ کے نفل ہیں. اور میں جو خاص نقطہ آگے سمجھانے والا ہوں وہ توجہ طلب ہے، وہ یہ کہ تہجد حضور کے نفل ہیں. اور فرمایا عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، اور اس تہجد کی نفلوں کے صدقے اس کے اجر میں آپ کو مقام محمود عطا کیا جائے گا. اب جو بات خاص میں کہہ رہا ہوں جو کتابوں میں نہیں دیکھی، کتابوں میں نہیں دیکھی، آپ کو متوجہ کر رہا ہوں، وہ یہ کہ میں ایک سوال کرتا ہوں، میں ایک سوال کرتا ہوں کہ لوگوں، مقام محمود جو انتہا ہوگی مقامات کی، کہ قیامت کے دن عرش پر اللہ کی دائیں جانب اس کی کرسی کے ساتھ کرسی بچھائی جائے اور وہاں آقا قائم ہوں، کھڑے ہوں اور شفاعت کروائیں، یہ انتہا ہوگی مقامات کی، یہ انتہا ہوگی قربتوں کی، یہ انتہا ہوگی منزلوں کی. میں یہ سوال کرتا ہوں کہ ارے مقام محمود جو مقامات کی آخری حد ہے وہ تو مل گیا مصطفیٰ کو نفلوں کے صدقے، یہ تو مصطفیٰ کے نفلوں کا اجر ہے. مصطفیٰ کے نفلوں نے مقام محمود تک پہنچا دیا، بتاؤ مصطفیٰ کے فرضوں نے کہاں تک پہنچا دیا. یہ خاص نقطہ ہے جو نہ کسی مفسر نے بیان کیا، نہ کسی شارح میں، کسی کتاب میں نہ آیا، میں نے آپ کو متوجہ کر دیا. ارے مقام مصطفیٰ کا تعین کرنے والوں، تمہارے دماغوں میں، تمہارے فکر میں، تمہارے ذہن میں، تمہارے علم میں، عقل اور دانش میں وہ وسعت، وہ پرواز کہاں کہ تم مقام مصطفیٰ کی گرد کو بھی سمجھ سکو. ایک ہی بات سمجھ لو، اسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، یہ مقام محمود کا درجہ جو ملا یہ تو نافلۃ لک، یہ تو نفلوں کا اجر ملا. ارے جس ذات کے نفل اس کو مقام محمود پر پہنچا دے، اس کے فرضوں نے کہاں پہنچایا ہوگا. اور فرضوں کا درجہ اور فرضوں کا اجر نفلوں سے زیادہ ہوتا ہے. یہ سوال ہے، اس کو اہل عقل سوچتے رہے. تو قرآن کی نص ہے نا کہ یہ تہجد نفل ہیں آپ کے،
اور ان نفلوں کے سلے میں آپ کو مقام محمود پہ پہنچاؤں گا. تو باری تعالی بتا دے کہ اگر مصطفیٰ کے نفلوں کے اجر میں مقام محمود تک پہنچایا تو اپنے محبوب کے فرضوں کے اجر میں کہاں پہنچایا. پھر آپ سوچتے نہ رہ جائیں, جواب بھی دے دوں تاکہ اگلے مضمون پر چلتے ہیں. یہ بات قیامت کی ہو رہی ہے. ایک حدیث میری نظر سے گزری, ایک حدیث میری نظر سے گزری اور اس حدیث کو پڑھ کر میں کئی دن حالت وجد میں رہا, کہ کیف کے حالت میں رہا. میں بتا نہیں سکتا کہ کیا حال تھا. اس سوال کا جواب ملا, اس سوال کا کسی کتاب میں نہیں ملا, پھر آقا کی زبان پاک سے ملا, حدیث نبوی سے, کہ نفل تہجد کے نفلوں نے مقام محمود کا اجر دیا. تو باری تعالیٰ تو حضور کے جو عمر بھر فرض ادا کیے ہیں اس کا اجر کیا دے گا قیامت کے دن. اس میں میں نے حدیث دیکھی, مقام محمود ہوگا جب قیامت بپا ہوگی, جب قیامت بپا ہوگی اور میدان حشر ہوگا, حساب و کتاب ہوگا, تو حضور کی شفاعت عظمیٰ کا وہ مقام جو عرش الہی کی اس کرسی مقام محمود پر وہ ہے. اور فرضوں کا صلہ جو میری نظر میں گزرا وہ یہ کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا جب قیامت کا سارا منظر ختم ہو جائے گا, جب تک قیامت رہے گی حضور عرش پر اللہ کی دائیں جانب رہیں گے, جب قیامت کا میدان حشر مجلس سمیٹ دی جائے گی اور دوزخی دوزخ میں اور جنتی جنت میں چلے جائیں گے, جب اینڈ ہو جائے گا تو فرمایا پھر جنتیوں کو, انبیاء کو, اولیاء کو, صلحاء کو, جنتیوں کو جنت میں لے جایا جائے گا اور فرشتے جنت کھلیں گے اور استقبال کریں گے. تو جو حدیث میری نظر سے گزری, آقا علیہ السلام نے فرمایا ہر کسی کا ملائکہ استقبال کریں گے, تو یہ جو لگتا ہے کہ وہ نفلوں کا صلہ مقام محمود ملا اور فرضوں کا صلہ ملا وہ سن لیجئے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب میں جنت میں جاؤں گا سب کو بھیج کر, کوئی رہ نہ جائے پیچھے, سب کو بھیج کر جب میں جنت میں جاؤں گا تو حدیث پاک میں آقا نے فرمایا خدا کی عزت کی قسم فَيَسْتَقْبِلُنِ الْجَبَّارُ رَبُّ الْعِزَّةِ, جب جنت کا دروازہ کھلے گا تو آگے خدا خود میرے استقبال کے لیے. خدا خود میرے استقبال کے لیے کھڑا ہوگا. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ میرا استقبال فرمائے گا. یہ حضور کو فرضوں کا صلہ ملے گا. تصور کر سکتے ہیں کہ وہ شان جنت میں جائیں تو خدا جس مصطفیٰ کے خود استقبال کے لیے آئے. تو میں عرض کر رہا تھا یہ ہے مقام قربت و شفاعت لیلن, کہ رات کی اس گھڑی میں سیر کرائی. اب رات کی گھڑی میں سیر کرانا جہاں یہ اشارہ ہے محبت و قربت کا, وہاں ایک توجہ طلب چیز ہے, وہ یہ کہ لیلن کا لفظ اس بات کو واضح کرتا ہے, تنوین جزئیت کے لیے ہے, تنکیر کے لیے, کہ ساری رات نہیں لگی سفر پر, بس ایک لمحہ لگا, رات کا ایک لمحہ لگا. اب تھوڑا سا ایک نقطہ یہاں سائنسی بیان کر لوں, اس معراج کو ایک لمحے میں کیسے سفر ہو گیا, اس کو دور جدید کی سائنسی تحقیقات کی روشنی میں, یعنی سفر معراج جدید سائنس کی روشنی میں, زیادہ نہیں ایک ہی نقطہ, بہت ساری چیزیں میری کتاب میں اور میرے اور خطابات میں ہیں, وہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ کس طرح ایک لمحہ آئنسٹائن, البرٹ آئنسٹائن, جس نے تھیوری آف ریلیٹیویٹی وضع کی, تھیوری آف ریلیٹیویٹی یہ جو حرکت کا ذریعہ تھا اور اضافی حرکت کا جو پورا نظریہ اس نے ایجاد کیا اور ڈسکس کیا, اس تھیوری آف ریلیٹیویٹی کو ڈسکس کرتے ہوئے 1906 میں اس نے جب پچھلی صدی کے اوائل میں نظریہ رکھا تو اس نے ایک بات ثابت کی. آئنسٹائن نے بات یہ ثابت کی, اس نے کہا کہ اگر انسان
روشنی کا جو سفر ہے اس کی رفتار ہے 186,000 میل، کلومیٹر نہیں مائلز، فی سیکنڈ، پر سیکنڈ، 186,000 مائلز پر سیکنڈ، یہ سپیڈ آف لائٹ ہے، روشنی کی رفتار ہے. اس نے کہا کہ اگر انسان کبھی ایسا وقت آئے کہ وہ روشنی کی رفتار کی طرح سفر کرنے لگے اور جو روشنی کا رفتار ہے اس کے 90% حصے کو پا لے، یعنی اپروکسیمیٹلی 160,000 مائلز پر سیکنڈ اس کی سپیڈ ہو جائے انسان کی. اس نے ایک سپوزیشن دی کہ اگر 160,000 سے زائد 90% جو روشنی کی رفتار ہے اس کے 90% حصے کو پا لے، تو اس نے بتایا کہ یہ ہوگا کہ جو شخص اس رفتار سے سفر کر کے اوپر جائے اور 10 سال تک سفر کرے کنٹینیوسلی فور 10 ایئرز، اور اسی کے ساتھ ایک شخص یہاں زمین پر ہم رہ رہے ہیں، تو جو روشنی کے رفتار کے 90% سپیڈ سے سفر کر رہا ہوگا اس کے اوپر ٹائم آدھا ہو جائے گا. تو اوپر سفر کرنے والے جو 10 سال سفر کرے گا تو نیچے زمین پر 10 سال گزر گئے ہوں گے، مگر اس پر 5 سال گزریں گے، اس پر 5 سال گزریں گے. تو گویا وہ ٹائم اور سپیس اور سپیڈ ان کی ریلیٹیویٹی بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اس پر آدھا وقت ہو جائے گا. اور اسی طرح اگر وہ 100% روشنی کی رفتار پا لے، یعنی 186,000 مائلز پر سیکنڈ اگر اس رفتار پہ اس کو سفر مل جائے، تو پھر اس کا جو ٹائم ہے وہ 0% پر آ جائے گا، ٹائم رک جائے گا اس کا. وہ جتنا بھی سفر کرے، جتنے صدیاں بھی سفر کر لے، صدیاں بیت جائیں، تو وہ اسی لمحے اسی سیکنڈ پہ رکا رہے گا. اب بات کو سمجھیں، اسی لمحے اسی پہ رکا رہے گا. یہ اس شکل میں ہے جب اس نے ایک سنگل سپیڈ کی جو ویلوسٹی ہے یا سپیڈ ہے لائٹ کی، اس کے مطابق سفر کیا اس کی سپیڈ پر. اب حدیث پاک کی طرف آئیں، آقا علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے معراج کا سفر کس شے پر کیا؟ بخاری مسلم کل احادیث نبوی بیان معراج پر متفقہ بیان کرتے ہیں، یا رسول اللہ کس سواری پہ کیا؟ آپ نے فرمایا براق پر. براق برق کی جمع ہے، برق کہتے ہیں روشنیوں کو. فرمایا میں نے روشنیوں پر سفر کیا. اب وہ جو اس کی شکل صورت بیان فرمائی وہ تمثال ہے. آقا علیہ السلام نے روشنیوں کو ایک، جیسے قرآن مجید نے فرمایا ارسلنا الیہا روحنا فتمثل لہا بشرا سویا، اس نے نور جبرائیل کو متمثل کر کے حضرت مریم کے پاس بھیجا، تو نور متمثل ہو کے آ گیا نور جبرائیل. تو گویا اس جانور سواری کی شکل میں روشنیاں انوار متمثل ہو کے آئے. آقا نے فرمایا میں نے روشنیوں پر سفر کیا، براق پر. تو ایک روشنی کی رفتار 186,000 میل فی سیکنڈ ہے، یہ سنگل سپیڈ آف لائٹ ہے، اور جب براق ہو گیا تو اس میں ہزاروں لاکھوں روشنیوں کی رفتار جمع ہو گئی. گویا جس سواری پہ میں نے سفر کیا اس میں ہزاروں لاکھوں روشنیوں کی رفتاریں جمع تھیں، تو 186,000 کو کئی لاکھوں سے ملٹی پلائی کریں تو 186,000 ایک سیکنڈ میں سفر ہے، یہ رفتار ہے ایک روشنی کی. اور اگر ملٹیپل سپیڈ آف لائٹ ہو جائے، ہزاروں لاکھوں روشنیاں ملٹیپل سپیڈ کے ساتھ براق کی شکل میں جمع ہو جائیں، تو ساری کائنات کے وقت وہ لمحے کے کروڑویں حصے کے اندر تھم جاتے ہیں. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب گئے، آقا علیہ السلام جب تشریف لے گئے تو سارے سفر تھم جاتے ہیں، وقت تھم جاتے ہیں، اور وہ وقت یوں تھمے کہ لیلن کا ایک لمحہ بن گئے کہ ہم نے سارا سفر رات کے لمحے میں طے کرا دیا.
تو لمحہ جس میں نکلے تھے اسی لمحے میں پلٹ آئے، اسی میں پلٹ آئے. اور پھر یہ نہیں ہوا کہ حضور اس عالم مکان سے نکل گئے تو ادھر لمحے رکے رہے اور یہاں چلتے رہے، نہیں، حضور تو روح ہے، حیات عالم ہے، اس کائنات کی روح ہے. روح نکل جائے تو جسم کی حرکت جہاں ہوتی ہے وہیں تھم جاتی ہے. تو جب آقا علیہ السلام عالم مکان سے نکلے تو پورا عالم مکان اس کی حرکت سکون میں بدل گئی. تو جس حال میں چھوڑ کے مصطفیٰ گئے تھے پلٹے تو وہی لمحہ وہیں سے چل پڑا. اب آپ پوچھیں کہ سائنس سے بات سمجھ میں آئی، کیا قرآن مجید سے بھی اس کی تصدیق ہوتی ہے؟ قرآن سے؟ تو ہاں، قرآن سے تصدیق ہوتی ہے. جب سیدنا سلیمان علیہ السلام نے پوچھا ملکہ بلقیس کا تخت منگوانے کے لیے، ایکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین، قال عفریت من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامک. 900 میل سے جنات کے سردار نے کہا میں وہ تخت لا کے آپ کی خدمت میں پیش کر سکتا ہوں آپ کے اٹھنے سے پہلے. یہ آفر قبول نہیں کی. پھر ایک ولی کھڑا ہوا، یہ جن کی طاقت تھی. یہ طاقت کیا تھی؟ جن کی تھی. پھر فرمایا قال الذی عندہ علم من الکتاب. اب ان کے صحابی اولیاء میں سے جن کے پاس راز کتاب تھا، راز کتاب تھا، وہ آصف بن برخیہ ایک ولی کھڑا ہوا، ولی سلیمانی کھڑا ہوا، اولیاء امت سلیمانی سے. انہوں نے کہا انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک طرفک، میں آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے لے آتا ہوں. آنکھ جھپکنا یہ روشنی کی رفتار ہے، یعنی آپ آنکھ جھپکنا یہ آنکھ کا جو ہے سارا ٹوئنکل یہ روشنی کی رفتار ہے. آپ کی آنکھ کی جھپک سے پہلے قرآن مجید نے قیامت کے نکات کو کہا کہ لمحم بل بسر، آنکھ جھپکنے کے لمحے میں قیامت بپا ہو جائے گی. تو ایک لمحہ روشنی کی رفتار کا لمحم بل بسر ہے، لمحم بل بسر. اور آصف بن برخیہ کہتے ہیں کہ آنکھ کے جھپکنے کے لمحے سے پہلے لے آتا ہوں. اور یہ بھی نہیں کہ اتنی دیر میں جتنی آنکھ جھپکنے پہ لگتی ہے، نہیں، کہا قبل ان یرتد الیک طرفک، اتنی دیر سے بھی پہلے لے آتا ہوں. اور انہوں نے آنکھ جھپکی تخت پہلے آ گیا. قال ھذا من فضل ربی، کہا یہ اللہ کے فضل میں سے ہے. جہاں اللہ کے فضل میں سے ایک کمال تھا، اب توجہ طلب بات ہے، جہاں اللہ کے فضل میں سے ایک ولی کا کمال تھا، اللہ کے فضل میں سے ایک ولی کا کمال تھا، وہاں آنکھ جھپکنے سے پہلے ہزار ہاں میلوں کی مسافتیں طے ہو گئی، وہاں تو ولی کا کمال تھا اور اللہ کا ایک فضل تھا. یہاں نہ ولی کا کمال تھا نہ نبی کا، خود خدا خراب عبدی کہہ رہا. یہاں نہ کسی ولی کا کمال ہے معراج، نہ کسی نبی کا کمال ہے، یہ سبحان الذی اسرا بعبدہ کا کمال ہے. وہاں خدا کا فضل ہے جو ایک ولی کے ہاتھ پر تھا تو سارے لمحے تھم گئے. یہاں خود خدا مصطفیٰ کو لے جا رہا ہے اور لا رہا ہے، اسرا بعبدہ. تو یہاں ارض و سما اور مکان و لا مکان کی ساری مسافتیں ایک لمحے میں طے کیوں نہ ہو. تو پھر اگر ایک لمحے میں سارا کچھ دیکھ کر آ جانے پر یہ اشکال وارد ہوتا ہے کہ شاید خواب تھا، تو عاصم بن برخیہ کا بلقیس کا تخت لانا بھی خواب تھا؟ اگر حضرت سلیمان کی امت کا ولی بیداری میں سفر کر کے اسی لمحے آ سکتا ہے، تو کیا مصطفیٰ سفر معراج کے بعد اسی لمحے نہیں آتے؟ تو قرآن نے تصدیق کی مہر سبد کر دی. یہ تھا لیلم من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، رات کے لمحے میں. اور پھر رات کے لمحے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ پھر اس میں رات کے لمحے کے بعد یہ اشارہ حب و قربت کا تھا، اور پھر اشارہ عروج تھا، پھر اشارہ عروج تھا کہ کس طرح آقا علیہ السلام دنیا جسم سے چلے
مسجد الحرام جہاں جسم طواف کرتے ہیں، دنیا جسم سے چلے، اور مسجد اقصا وہ اشارہ ہے دنیا روح کی طرف، وہاں پہلا مرحلہ بشریت کے معراج کا مکمل کیا، پھر مسجد اقصا سے چلے اور سدرۃ المنتہا تک حضور کی نورانیت اور روحانیت کا معراج مکمل کیا. انبیاء عالم بشریت کے ائمہ اور مقتدا ہیں، ان کو بیت المقدس میں جمع کیا تاکہ وہ حضور کو تک لیں اور حضور ان کی امامت فرما لیں. جب روحانیت اور نورانیت کا مرحلہ معراج مکمل ہوا تو سدرۃ المنتہا پہ پہنچے. فیخشى السدرۃ ما یخشى، تو ملائکہ عالم انوار کے نمائندہ ہیں، انبیاء عالم انسانیت کا نمائندہ ہیں. انہیں بیت المقدس میں جمع کر کے حضور سے فرمایا محبوب ان کی جماعت، ان کی امامت کرا دو تاکہ انہیں بالفعل آپ کی اقتداء نصیب ہو جائے اور ہر نبی کہہ سکے کہ ہم جو دھوم مچاتے تھے مصطفیٰ کی آمد کی، اور ہر نبی اپنی امت کو بتاتا تھا وہ آ رہے ہیں، ہم جن کا ڈنکا بجا رہے ہیں وہ آ رہے ہیں، ہم جن کے ڈنکے بجا رہے ہیں، آج سب کو شرف بخش دو کہ تو آپ کی امامت میں نماز پڑھ لیں. تو حضور سب کے امام و مقتدا ہو گئے. جب روحانیت اور عالم نوناریت کا معراج مکمل ہوا تو وہ سدرۃ المنتہا اس سفر کی مسجد اقصا تھی، نورانیت کے سفر کی. وہاں پہنچے تو کل عالم انوار کے نمائندے فرشتے، انہیں حکم تھا کہ اب انہوں نے چاہا باری تعالیٰ جو شرف نبیوں کو بخشا کہ انہوں نے اکٹھے ہو کر تیرے محبوب کو تک لیا، وہ شرف ہمیں بھی دے دے. حکم ہوا کل ملائکہ عالم انوار اور عالم سماوات کے سدرۃ المنتہا پہ جمع ہو جائیں. اقصا یہ بھی بہت دور، تو یہ بھی انتہا کا اشارہ ہے، اور سدرۃ المنتہا جس سے آگے انسان کا علم نہ جا سکے، یہ بھی انتہا کا اشارہ ہے. کل ملائکہ جمع ہو گئے. فیخشى السدرۃ ما یخشى، ملائکہ نے سدرہ کو ڈھانپ لیا. آقا علیہ السلام وہاں سے گزرے تو تمام ملائکہ نے حضور کو تک لیا. کل نبیوں نے حضور کی اقتداء میں نماز پڑھی تو یہ ان کی معراج ہو گئی، اور کل ملائکہ نے سدرۃ المنتہا پہ حضور کا دیدار کیا تو یہ ان کی معراج ہو گئی، ان کی معراج ہو گئی. اس سفر معراج تک، سدرۃ المنتہا تک، جاتے بھی آتے بھی لنوریہ من آیاتنا، عالم آیات اور عالم صفات کا معراج ہوا، عالم آیات و صفات کا معراج ہوا. اب یہ وہ مقام تھا جب جبرائیل امین لے جانے والے رک گئے، لے جانے والے رک گئے، لے جانے والے بولیے رک گئے، آگے نہیں جا سکتا یا رسول اللہ، آگے انوار و تجلیات الہیہ کا مقام ہے. اگر ایک قدم بھی آگے بڑھوں تو انوار الہیہ سے میرے پر نورانی پر جل جائیں گے، نور کے پر جل رہے ہیں، نور کے پر انوار الہیہ سے جل رہے ہیں، اور جو بشر ہیں وہ اوپر جا رہا ہے. ابھی بھی سمجھ نہیں آئی لوگوں، یہ میرا موضوع نہیں ہے. آپ کیسٹس کی جو فہرست ملتی ہے نا میرے خطابات کی، اس میں سے اس موضوع کو نکال کے چیئر، میں اس پر نہیں بات کروں گا کہ کوئی الگ، ایک الگ موضوع ہے. صرف ایک جملہ بول کے بتا دوں، خدا کی عزت کی قسم میں نے پوری تحقیق کی، اور اطمینان قلب اور شرح صدر اور علی وجہ البصیرت علی وجہ التیقن کہہ رہا ہوں، اللہ کی عزت کی قسم حضور کی بشریت کا انکار نہیں، بے شک حضور کی بشریت ہے، بشر ہیں، مگر اللہ کی عزت کی قسم حضور کی بشریت بھی انوار نوران، نور انوار سے زیادہ نورانی ہے. حضور کی بشریت بھی نور ہے، بشریت ہے،
ان نما آنا بشر ان پر ایمان ہے، بشریت ہے مگر آقا علیہ السلام کی بشریت بھی بولیے نور ہے. لوگوں نے اپنی بشریت پہ قیاس کر رکھا ہے، ہماری بشریت اندھیرا ہے، مصطفیٰ کی بشریت نور ہے، اجالا ہے. حضور کی بشریت بشریت خاصہ ہے، بشریت عامہ نہیں، اور آپ کی بشریت نور ہے. یہ بات میں ویسے ایسے عقیدت کی نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تحقیق کی بات ہے. ایک نقطہ بیان کر دوں تاکہ ایسا سوال ہی نہ ہمیشہ قائم رہے، اس کے اوپر تفصیلات ہیں، اس کے اوپر تفصیلات ہیں، مگر بشریت بشریت ہو کے کیسے نور ہوگی؟ بھائی بشریت تو بشریت ہے، وہ بھی نور ہو گئی. ہاں وہ بھی نور ہے. کیسے؟ عمر بھر کے لیے ایک بات یاد رکھ لیں، ویسے دلائل ہیں کثیر ہیں. احادیث میں آتا ہے اور حضرت کعب الاحبار التابعی جن سے صحابہ کرام بھی سیکھتے اور پڑھتے تھے وہ روایت کرتے ہیں کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کا، بشری تخلیق کا وقت آیا، کیا بشری تخلیق کا وقت آیا، تو اللہ پاک نے جبرائیل امین کو ملائکہ کے ساتھ بھیجا، اور جہاں آقا علیہ السلام کی قبر انور ہے، فرمایا جبرائیل ملائکہ کو لے جا اور وہاں سے مٹی لے آ. یہ بات بھی معلوم ہے، بس لوگوں نے معلومات کے ٹکڑے بکھرے ہوئے ہیں، ان کو جوڑنے کی کوشش نہیں کی، جوڑا نہیں. آج جوڑ کے دیکھا، فرمایا جس جگہ قبر مصطفیٰ ہے وہاں سے مٹی لے آ. وَمِنْهَا خَلَقْنَاكُمْ وَفِيهَا نُعِيدُكُمْ وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى. یہاں سے مٹی لینے کے لیے بھیجا. کیوں؟ اب یہ حدیث معروف حدیث ہے جس کا انکار سعودی عرب والوں کو بھی نہیں ہے، وہاں بھی لکھی یہ حدیث نہیں مٹائی گئی، یہ حدیث نہیں مٹائی گئی. حدیث کیا؟ ما بین منبری و بیتی روضت من ریاض الجنہ، میرے گھر سے لے کر میری مسجد نبوی کے منبر تک یہ سارا خطہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے. اس کا انکار تو کسی کو نہیں ہے، کسی کو نہیں نا. یہ حدیث تو انہوں نے بھی نہیں مٹائی، آج بھی لکھی ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ، میرے گھر اور میرے منبر کے درمیان سارا خطہ جنت، جنت کا باغ ہے. اس لیے آپ وہاں جا کے نفل پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں میں ریاض الجنہ میں ہو کے آیا ہوں. وہ ریاض الجنہ ہے، اس کا نام بھی زمینی نام نہیں ہے. آپ پوری مسجد نبوی کو ریاض الجنہ نہیں کہہ سکتے، وہ ایک خطہ ہے جو حضور نے بیان کر دیا، یہاں سے یہاں تک یہ جنت کا ٹکڑا رکھا گیا ہے. اب بولیے جنت کا ٹکڑا وہ نور ہے یا بھاکی ہے؟ جنت کیا ہے؟ بس سادہ سی بات، جنت کیا ہے بولیے؟ نور ہے یا خاکی ہے؟ بھائی خاکی تو زمین ہے، تو جنت کیا ہے؟ جنت کے میدان بھی نور، جنت کے گھاس نور، جنت کے درخت نور، جنت کے پتے نور، جنت کی نہریں نور، جنت کی حوریں نور، جنت کے غلمان نور، جنت کے میدان نور، جنت کے غرف اور محلات نور. جنت خود نور ہے اور جنت کی ہر شے نور ہے، اس عقیدے میں کوئی اختلاف نہیں. تو جب جنت سراپا نور ہے تو فرمایا میرے گھر سے میرے منبر تک سارا خطہ نور ہے. جبرائیل کو بھیجا کہ میں نے زمین پر اتنا ٹکڑا اپنی جنت کا رکھ دیا ہے، ساری زمین خاک ہے، اتنا ٹکڑا نور ہے. ساری زمین خاک ہے، اتنا ٹکڑا نور ہے. تو بھیجا کہ اس جنت کے نور میں سے مصطفیٰ کی بشریت کی مٹی لے آ. تو جس مٹی سے مصطفیٰ کی بشریت بنائی گئی وہ مٹی زمینی نہیں، جنت کے ریاض میں ہے، تو وہ مٹی بھی نور ہے. مٹی تو حضور کی بشریت کا خمیر بھی جنت کے نور سے بنا، بشریت مصطفیٰ کا خمیر بھی جنت کے نور سے بنا، اور پھر اسے انہار تسنیم و کوثر میں دھویا گیا اور گوندا گیا. تو آقا علیہ السلام کی بشریت بھی از اول تا آخر نور علی نور. یہی وجہ ہے کہ یہ پیکر بشری تھا
مگر دھوپ میں بھی سایہ نہیں پڑتا تھا. سایہ تو تب پڑتا کہ زمینی خاک کا بنا ہوا ہو, وہ تو جنت کے نور کا بنا ہوا تھا. تو نام بشریت کا ہے مگر نوروں سے بھی اعلیٰ نورانیت. تو جب بشریت مصطفیٰ کے نور ہونے کا عالم یہ ہے تو نور مصطفیٰ کی نورانیت کا عالم کیا ہو؟ تو تمام ملائکہ انہوں نے سدرۃ المنتہا پہ دیدار کر لیا, ان کا معراج ہو گیا. اور جبرائیل امین بولے یا رسول اللہ اب ہمارے نور کی, جبرائیل امین کے نور کی, کیا جبرائیل امین کے نور کی اس میں اتنی طاقت نہیں کہ اس سے آگے جا سکے. آگے اللہ کے انوار و تجلیات کا براہ راست پرتاؤ پڑ رہا ہے. ہم عرش اور سدرہ تک دور دور سے برداشت کر لیتے ہیں, اس سے آگے گنجائش نہیں. تو جہاں جبرائیل امین کا نور نہیں جا سکا وہاں نورانیت مصطفیٰ بھی جا رہی ہے اور بشریت مصطفیٰ بھی جا رہی ہے. پتہ چلا کہ حضور کی بشریت جبرائیل اور ملائکہ کے نور سے بھی زیادہ اقوا نور ہے. یہ بات اور آگے چلیے. لے کے جبرائیل آئے تھے تو عالم مکان, اب دیکھتے ہیں کہ حضور کا اصل وطن کیا ہے. اصل وطن عالم مکان ہے یا لا مکان ہے؟ اگر مکانی ہوتے تو سدرۃ المنتہا سے آگے کہتے جبرائیل یہاں تک تو میں بھی پوچھ گچھ کر کے پہنچ جاتا, یہاں تک تو میں بھی راستہ پوچھتا پوچھتا پہنچ جاتا. اصل تو راستہ آگے آیا ہے جہاں راستہ ہی کوئی نہیں, عالم لا مکان جہاں نہ کوئی روڈ ہے نہ سٹریٹ ہے نہ آتا ہے نہ پتا ہے نہ راستے ہیں نہ طرق ہیں. آگے وہ مکان ہے جہاں مکان ہی کوئی نہیں. اب مجھے یہاں آگے بھیج رہے ہو, میں آگے کیسے جاؤں؟ نہیں پوچھا, اس لیے کہ حضور نے فرمایا ہاں جبرائیل یہاں تک تم آئے یہ ادب اور خدمت کا تقاضا تھا, اب تو نبی ہو کوئی نہیں, میں تو اب اپنے وطن میں آ گیا. تو وطن کے راستے کون بھولتا ہے؟ بھلے کوئی 50 سال بھی اپنے وطن میں چلا جائے, نئے گھر گلیاں سڑکیں بن جائیں, وطن کے راستے کوئی نہیں بھولتا. تو فرمایا جبرائیل رک جا, اب تو میرا وطن ہے, اب وطن کا راستہ میں جانتا ہوں, وطن کا راستہ میں جانتا ہوں. اچھا آپ کہیں گے قادری صاحب یہ آپ نے ذوقی تفسیر کر دی, اپنے ذوق اور وجدان کی کیفیت میں کہہ دیا کہ میرا وطن ہے اور اس وطن کا راستہ کوئی نہیں بھولتا. کوئی سند بھی دیں, آؤ تو قرآن کی سند ہے, قرآن کی سند ہے. قرآن نے کہا سورہ النجم میں صحابہ سے خطاب کیا جب اس مقام پر جا پہنچے, فرمایا ما ضل صاحبکم وما غوا, کہ تمہارے صاحب نہ بھٹکے نہ بہکے, تمہارے صاحب نہ بھٹکے نہ بھولے. خدا کہہ رہا ہے, اور اس کا اطلاق عالم مکان کے سفر پر تھا. نیچے آپ پوچھیں کیوں سدرۃ المنتہا تک کے سفر پر اس آیت کا اطلاق ہی نہیں بنتا؟ اس لیے کہ سدرۃ المنتہا تک تو جبرائیل امین ساتھ لے جا رہے ہیں, وہ تو جبرائیل امین ساتھ لے جا رہے ہیں, اور براق پر سفر کر کے جا رہے ہیں, وہ تو سفر حضور کا ہے نہیں, براق پر ہے اور ساتھ جبرائیل امین لگام تھامے ہوئے ہیں. لہذا اگر سدرۃ المنتہا تک نہیں سفر بھولے, راستہ نہیں بھولے, تو وہ حضور کا کمال تو نہ ہوا. حضور کا کمال تو اب شروع ہوگا جہاں نہ براق ساتھ ہے نہ جبرائیل ساتھ, جب عالم لا مکان میں شامل ہوئے, جہاں نہ کوئی راستہ تھا نہ کوئی مکان تھا, وہاں بھولنے کا وقت تھا. تو اس مقام پہ جب سفر کر کے ثم دنا تک جا پہنچے, رف رف میں بھی سفر کیا, اور وہ وقت بھی آیا کہ رف رف بھی نہ رہا, جب ما عالم لا مکان کا سفر کیا, تو اللہ پاک نے فرمایا لوگوں اب شاید تمہیں تعجب ہو کہ جب براق بھی ساتھ نہ رہا اور جبرائیل امین بھی ساتھ نہ رہے تو حضور اوپر کیسے گئے, کہیں راستہ تو نہیں بھول گئے ہوں گے؟ اس کا جواب دیا ما ضل صاحبکم وما غوا, وہ کیسے بھولتے, وہ تو اب اپنے وطن میں داخل ہو, نہ وہ راستہ بھٹکے نہ بھولے. بھٹکنا ہوتا ہے کہ بالکل ہی راستہ بھول کے آدمی دور تک چلا جائے, اس کو بھٹکنا کہتے ہیں.
اور بھولنا یہ ہوتا ہے بہکنا بھولنا کہ بس تھوڑا سا اس گلی میں چلے گئے تو ساتھ خیال آ گیا نہیں بھئی یار یہ راستہ غلط ہے پلٹ کے پھر ادھر آ گئے تو جگہ تھوڑا سا بھولے پھر سیدھے ہو گئے تو فرمایا نہ تھوڑا سا بھولا نہ بالکل بھولا آئے ایسا سیدھا سیدھا میرا محبوب چلا آیا جیسے ہر روز آنا جانا رہتا جیسے ہر رات کا آنا جانا ہے ہائے ہائے جیسے ہر روز کا آنا جانا ہے ایسے چلا آیا میرا محبوب. یہاں ایک لطیف بات یاد آئی وہ بیان کروں. میں جب ابھی ترجمہ قرآن مکمل کیا ہے الحمدللہ مبارک ہو آپ کو قرآن مجید کا ترجمہ میرا عرفان القرآن ابھی میں نے حالی 8 پارے اس کے رہتے تھے وہ میں ابھی سفر میں تھا تو میں نے اپنے سفر کے دوران اس کو مکمل کر لیا. تو سورہ ون نجم کا ترجمہ میں نے سفر میں کیا ون نجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا. جب اس آیت پر پہنچا تو میرا قلم رک گیا چونکہ جتنے تراجم میں نے دیکھے جتنے بھی تراجم غیروں کی بات نہیں کر رہا ہوں غیر تو پھر غیروں کی طرح کا ترجمہ کرتے ہیں ہائے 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 جو شناسا نہیں ہے. خواجہ غلام فرید صاحب نے کہا اے ملا نہیں کئی کار دے خواجہ محمد یار فرید اے ملا نہیں کئی کار دے شیوے نہ جانن یار شیوے نہ جانن یار تو جو یار کے شیوے نہیں جانتے جو یار کے شیوے نہیں جانتے اور کتابی علم پڑے ہوئے ہیں وہ ملا نہیں کہیں کار دے ہائے ہائے. اور جو یار کے شیوے جان لیتے ہیں وہ عاشق اور عارف ہو جاتے ہیں. آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو عاشقوں اور عارفوں کے سمندروں سے کچھ قطرے ملے ہیں. آپ اس گھاٹ سے پینے والے ہیں ہائے ہائے. آپ شناسائی کی گھاٹ سے پینے والے ہیں جتنا بھی جس کو نصیب ہو مگر گھاٹ اچھی ہے. تو میں عرض کر رہا تھا جب یہاں پہنچا اس آیت پر قلم رک گیا کہ جس مترجم نے بھی کیا کسی نے کہا تمہارے رفیق صاحب کا ترجمہ کیا کسی نے کر دیا تمہارے صاحب کسی نے کر دیا تمہارے ساتھی کسی نے کر دیا تمہارے رفیق. یہی ترجمے کی ہے نا کہ تمہارے ساتھی صحابہ سے فرما رہے ہیں اور تمہارے رفیق نہ بہکے نہ بٹکے نہ بہکے. میرا قلم رک گیا میرا دل اس کا ترجمہ ساتھی اور رفیق کرنے کو نہیں کیا. ایسے سینکڑوں پر لذت اور پر کیف مقامات ہیں ترجمہ عرفان القرآن میں. ہر صفحے پر آپ ایسے مقامات پائیں گے ہر صفحے پر پائیں گے. یہ تراجم کی تاریخ کا ایک انوکھا ترجمہ جو حضور کے جوڑوں کے صدقے ہمیں نصیب ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. قلم رک گیا میرا قلم میرا دل نہیں چاہا کہ صحابہ سے بات ہو رہی ہے. میں نے کہا رب کبھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ تمہارا ساتھی اور رفیق ہے. اب عربی کا لفظ ہے صاحب اس کے ہاں کچھ معنی اور ہے ہمیں اس کا منشا معلوم کر کے ترجمہ کرنا چاہیے. ما ضل صاحبکم وما غوا. یکلخ تامل کیا کسی کتاب تفسیر سے بات نہیں ملی نہیں بنی تامل کیا رب کریم نے دل میں اس کا ترجمہ ڈال دیا حضور کے نالے نے پاک کے حضور کے جوڑوں کے صدقے سے اس کا ترجمہ دل میں ڈال دیا اور میں نے لکھا ترجمہ صاحبکم. کیا ترجمہ تھا اس کا میں نے سوچا اللہ نے دل میں ڈالی کہ صحابہ کو صحابی کیوں کہتے ہیں یہ وہی بات ہے صحابی ہے صحابی کا معنی ہے حضور کی صحبت لینے والا ہائے حضور کی صحبت لینے والا وہ صحابی ہے اور حضور کو فرمایا صاحب اس کا معنی ہے تمہیں صحبت دینے والا ہائے ما دل صاحبکم جنہوں نے تمہیں اپنی صحبت کا شرف دے رکھا ہے جن کی صحبت میں صبح و شام بیٹھتے ہو اور جن کی صحبت کے جام سے پیتے ہو اور جن کے صحبت کے چشموں سے پیتے ہو وہ میرا محبوب جس نے تمہیں اپنی صحبت کا شرف دے رکھا ہے تمہیں اپنی صحبت میں رکھنے والا نہ بھٹکا نہ بہکا. تمہیں اپنی صحبت کا شرف دینے والا تمہیں اپنی صحبت سے نوازنے والا تمہیں اپنی صحبت کا فیض دینے والا کریم وہ نہ بھٹکا نہ بہکا.
کیسے؟ بھٹکنا اور بہکنا دو باتیں ہیں. ایک اور دلا، اس کا تعلق دلال انے طریق سے ہے کہ راستے سے نہیں بھٹکا، یعنی قربت میں نہیں بھٹکا اور غوا میں رویت میں نہیں بھٹکا. یعنی اس کا ادب دیکھو. اور اگلے مقام پر فرمایا ما دل صاحبکم وما غوا، اور اس کی شرح دیدار کے ذکر میں کی، اور فرمایا ما زاغ البصر وما طغا، نہ اس کی آنکھ بھٹکی اور نہ بہکی حد سے بڑی. اشارہ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں، تمہیں صحبت کا شرف دینے والا محبوب جب ہماری صحبت میں آیا، تمہیں اپنی صحبت میں بچھانے والا جب میری ہماری صحبت میں آیا، تو اس کے ادب کو دیکھو، نہ اس کی نگاہ بھٹکتی تھی نہ ہٹتی تھی، مجھے ہی تکتا رہتا تھا، نہ اس کا دھیان مجھ سے گم ہوتا تھا، میری قربت میں فنا رہتا تھا، اور غوا اور میری قربت میں فنا ہو کر بے خود بھی نہیں رہتا تھا، ہوش میں رہتا تھا. نہ جوش میں آ کر بہک گیا اور نہ ہوش میں آ کر دھیان ہٹایا، اس کا جوش بھی میری طرف متوجہ رہا، اس کا ہوش بھی میری طرف متوجہ رہا، وہ قربت میں بھی قائم رہا اور وہ رویت میں بھی قائم رہا. جس طرح میری صحبت میں آیا تو اس کا حال ادب کا تھا. اور صاحبکم کہنے میں حکمت یہ تھی کہ تم بھی سمجھ لو اس نے تمہیں اپنی صحبت میں بیٹھا رکھا ہے، جب تم اس کی صحبت میں آؤ تو اسی طرح ادب کیا تھا. لوگوں، اے صحابیوں، جب تم اس کی صحبت میں آؤ تو اسی طرح رہو جیسے یہ میری صحبت میں رہا. ہائے ہائے ہائے، جو ادب، اس کا ادب دیکھنے والا تھا. نہ دلہ تھا نہ غوا تھا، نہ زاغ تھا نہ تغا تھا، نہ دلہ تھا نہ غوا تھا، نہ زاغ تھا نہ تغا تھا. جب وہ میری قربت اور رویت کی مجلس میں آیا تو محبوب کا ادب بھی دیکھنے والا تھا، اس کا جوش بھی دیکھنے والا تھا، اس کا ہوش بھی دیکھنے والا تھا. اور صاحبکم، اس لیے لفظ اس مقام پر بولا، ورنہ سفر معراج میں صاحبکم کہنے کا کوئی ریلیونس نہیں بنتا. دراصل تربیت کا نقطہ تھا کہ جس طرح وہ میری صحبت میں جس طرح ادب پہ رہا. ارے صحابیو، جب اس صاحب کی صحبت میں آؤ جس نے تمہیں اپنی صحبت سے نواز رکھا ہے، اس کی صحبت میں بھی اسی کے ادب کی طرح بیٹھا کرو. تو یہ ادب صحبت کا اشارہ تھا، ادب صحبت کا اشارہ تھا. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو اللہ بیان کر رہا ہے. قرآن مجید کہتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کی بات ہوئی، حضرت نوح علیہ السلام کی، ان کی امت نے، کافروں نے جو منکرین تھے امت دعوت، انہوں نے کہا معاذ اللہ یہ بھٹک گیا ہے. حضرت نوح کو کہا یہ معاذ اللہ بھٹک گئے. نوح علیہ السلام نے اللہ کی طرف دیکھا، باری تعالیٰ میری اس امت دعوت نے، میری قوم نے یہ تہمت لگا دی. اللہ پاک نے وہی فرمائی، کہا نوح انہیں یہ جواب دے دو. فرمایا نوح انہیں یہ جواب دے دو، کیا؟ ان سے کہو لیس بی دلالت، میں بھٹکا نہیں ہوں. حضرت نوح علیہ السلام سے فرمایا انہیں خود یہ کہہ دو لیس بی دلالت، میں بھٹکا نہیں ہوں. پھر حضرت ہود علیہ السلام پر قوم نے تہمت لگا دی، معاذ اللہ یہ پاگل ہو گئے ہیں، قوم نے، بدبختوں نے تہمت لگائی. اللہ پاک نے وحی کی، فرمایا اے ہود، اس قوم کو یہ جواب دے دو لیس بی سفاہتن، میں پاگل نہیں ہوں. جس نبی پر قوم جو تہمت لگاتی تھی، یاد رکھ لیں، جس نبی پر اس کی قوم جو تہمت لگاتی، اللہ پاک وحی فرماتا اور اس کو کہتا یہ میری وحی ہے، اس کی، ان کو یہ کہہ دو. مگر جواب پیغمبر کی اپنی زبان سے صیغہ متکلم میں دلوایا جاتا، لیس بی دلالت و لیس بی سفاہت، میں بھٹکا نہیں ہوں، میں بہکا نہیں ہوں، میں پاگل نہیں ہوں. تو پیغمبر خود جواب دیتے. اور جب تاجدار کائنات کی باری آئی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر معاذ اللہ بدبختوں نے تہمت لگائی،
معاذ اللہ کے بھٹک گئے بیٹھ گئے. انبیاء پر تو مت لگی, رب کائنات نے وہی فرمائی اور فرمایا انہیں جواب دے دو, رد کر دو, لیس بی دلالت ولیس بی صفات, یہ تو مت بدبختوں نے مصطفیٰ پہ لگائی. تو حضور کو یہ وحی نہیں کی کہ محبوب انہیں یہ جواب دے دو, فرمایا ہر پیغمبر میری ہدایت کے تحت خود جواب دیتا تھا, مگر مصطفیٰ جو تم پر تو مت لگائے گا خاموش رہنا, میں جواب دوں. اس لیے فرمایا ادھر وہ خود فرما رہے ہیں لئی سبھی صفاحت ان و لئی سبھی دلالت, ادھر وہ فرما رہا ہے ما دل صاحب حکم و ما ہوا. جب تومت لگی علم سے بناس تک پورے قرآن کو پڑھنے, نوح علیہ السلام نے قوم کو خود جواب دیا, شعیب علیہ السلام نے تومت کا جواب خود دیا, ہود علیہ السلام نے تومت کا جواب خود دیا, صالح علیہ السلام نے تومت کا جواب خود دیا, لوط علیہ السلام نے تومت کا جواب خود دیا, موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو تومت کا جواب خود دیا. ہر پیغمبر اللہ کی وحی سے اپنی زبان میں تومت کا جواب دیتا تھا. اور الحم سے والناس تک پورے قرآن کو پڑھ لو. میرا موضوع نہیں ہے اس وقت کہ میں ادھر چل پڑوں, میں موضوع پہ رہنا چاہتا ہوں, نکتہ بتا رہا ہوں ما دلہ صاحب حکم کے تحت, کہ جب مصطفیٰ پر بدبختوں نے جو تومت لگائی الحم سے والناس تک, ایک مقام پر اللہ نے حضور کو جواب نہیں دینے دیا. اور میرا محبوب آپ چپ رہنا, ان بدبختوں کو میں جواب دوں گا. جب کوہ صفا پر حضور نے قریش کو منظر عشیرتک الاقربین اور اب اقارب کو قریش کو بلا کے جب دعوت توحید اور دعوت اسلام سب سے پہلی بار دی, تو ابو جہل نے ہاتھ اٹھا کے کہا اے محمد اس لیے ہمیں جمع کیا تھا, ایسے ہاتھ اٹھا کر حضور کی طرف اشارہ کیا اور ہاتھ اٹھا کر کہا کیا اس لیے جمع کیا تھا, بس ہاتھ اٹھا کر اس بدبخت نے اتنا جملہ بولا تھا, رب کائنات کی غیرت محبت کو گوارا نہیں ہوا, فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب. ابو جہل ہاتھ اٹھا کر میرے مصطفیٰ سے بات کرنے والے تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. ارے 1,24,000 انبیاء کی تاریخ میں مجھے دکھا دو کہ خدا پہلے بھی کبھی یوں بولا تھا, کبھی پہلے بھی خدا یوں بات کرتا تھا؟ ارے یہ خدا کا کام ہے کہ کہے کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائے. ہائے ہائے یہ کمال محبت ہے, ہاتھ اٹھا کے بات کی, یہ جسارت خدا کو گوارا نہیں ہوئی. فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب. او ابو لہب ہاتھ اٹھا کے میرے مصطفیٰ سے کرتے ہو, تمہارے دونوں ہاتھ اور تیرے دونوں ہاتھ ہی ٹوٹ جانو بے ایمانا, تب اور تو برباد ہو. پھر ابو لہب کی بیوی آقا کو تکلیف دی, اوجری لا کے سجدے میں گرا دی, تکلیف دی, اس نے ہاتھوں سے تکلیف دی. دیکھیے کوئی ادھر مکہ کی سرزمین پر کوئی کام کرتا ہے وہ ادھر جواب دیتا اور اپنا قرآن بناتا جا رہا ہے. وہ کہتا ہے تیرے ہاتھ چٹ جان بے مانا, اور اس کی تیری بیوی یہ قرآن کہتا ہے. اس نے ہاتھ اٹھا کر اوجڑی کو بوجھ پھینکا, فرمایا تیری بیوی بھی تباہ ہو جائے, کیڑی اور لکڑیاں دی گنڈ اٹھان والی. اندازہ دیکھ, تیری بیوی لکڑیاں دی گنڈ اٹھان والی, یہ خدا کا کلام ہے. مجھے پورے قرآن میں, مجھے پوری تورات میں, پوری انجیل میں, صحائف میں کسی نبی کی ساتھ کی گئی گستاخی پہ خدا کی محبت ایسے غیرت میں آ گئی ہے, ایسا بولتا ہوا خدا کہیں دکھا دو. خدا یوں بولا, خدا کہیں یوں بولا, سب کچھ ہوتا تھا, آرے چل جاتے تھے, تو مطلب لگتی تھی. وہ کہتا ان کو یوں کہہ دو, انہیں یوں کہہ دو, انہیں یوں کہہ دو. جب حضور کی باری آئی وہ کہتا تیری بیوی اور گٹھا اٹھان والی. میں اسے پنجابی میں سی دور, آپ کو سمجھ آ جائے کہ ایسے کون کرتا ہے لڑائی میں باتیں. یہ رب کی شان ہے, ہے رب کی شان. وہ رب اس مقام پر آ کے کلام کرتا ہے, کیوں؟ اسے محبوب سے محبت اتنی ہے, جب اس کے محبوب کی طرف کوئی گستاخی کی نگاہ کرتا ہے وہ نہیں دیکھتا میں خدا ہوں, وہ نہیں دیکھتا میں خدا ہوں. دنیا کیا کہے گی, دنیا کیا کہے گی, اس وقت وہ نہیں دیکھتا میں خدا ہوں, وہ کیا دیکھتا ہے, یہ مصطفیٰ ہے. انہوں نے کہا یہ قرآن خود گھڑ لیتے ہیں, خود بنا کے لاتے ہیں,
وہ بول اٹھا. حضور کو نہیں فرمایا جواب دے, فرمایا ما ینطق عن الہوا, یہ اپنی خواہش سے بولتا ہی نہیں, ان هو الا وحی یوحا, جو بولتا ہے اس کے لب کھلتے ہیں وہ میرا کلام ہوتا ہے. پھر رب کائنات, یہ مقام جو میں نے سفر معراج کے مرحلے بیان کی اینڈ پر لے آتا ہوں, ہزاروں نکتے ہیں, ہزاروں باتیں ہیں, یہ ایک رات نہیں کروڑ بات ہے, معراج کی ایک رات نہیں اس میں کروڑ بات ہے, کیا کیا کریں. اینڈ پر لے جاتا ہوں, سفر عروج کے آخر میں فرمایا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. آپ اس آیت کا ایک میں تفسیری تجزیہ کرتا ہوں, چار منزلوں کا بیان ہے اس ایک آیت میں, ثم دنا چار قربتوں کا بیان ہے. فرمایا پھر وہ قریب ہوا, پھر وہ قریب ہوا. سیدنا عبداللہ ابن عباس اس آیت کی تفسیر کرتے ہیں, اور صحیح بخاری شریف میں حضرت انس بن مالک روایت کرتے ہیں, انس بن مالک. ثم دنا کی تفسیر کون قریب ہوا, سیدنا انس بن مالک سے مروی اور عبداللہ ابن عباس سے. فرمایا ثم دنا الجبار رب العزت فتدلا فکان منہ قاب قوسین او ادنا, اللہ قریب ہوا. کیا اللہ اب موسیٰ علیہ السلام بھی گئے بلا واسطہ کلام کے لیے, وہاں فرمایا ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا, جب ہمارے مقرر کردہ وقت اور مقام پر موسیٰ آ گئے, موسیٰ آ گئے, اور آقا علیہ السلام کے لیے فرمایا ثم دنا پھر میں آ گیا, اللہ قریب ہو گیا. فرمایا حبیب یہاں تک آپ آئے ہیں, یہاں تک آپ آئے ہیں, سفر اتنا تو نے طے کیا ہے محبوب, اب رک جا, کچھ ہمیں بھی آ لینے دیں. ثم دنا, دنو میں اشارہ اللہ کی طرف ہے, اور تفسیر میں نے انس بن مالک, عبداللہ ابن عباس اور امام بخاری کی روایت سے کی ہے. اللہ قریب ہوا, فتد اللہ پھر وہ اور قریب ہوا. دنا میں تین لفظ ہیں, دال نون یہ تین لفظ ہوں جس مادہ میں, اور جس مادہ میں چار ہوں تو لفظوں کی کثرت, حروف کی کثرت معنی کی کثرت پہ دلالت کرتی ہے. تو وہ قریب ہوا, پھر فرمایا فتد اللہ, چار حرف ہیں, پھر وہ اور قریب ہوا, یعنی پھر وہ اور اتنا قریب آیا کہ قربت بڑھ گئی. کیا قربت بڑھ گئی. فکان قاب قوسین, پھر اور قریب ہو گئے اتنے کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا. او ادنا, اس سے بھی قریب تر ہو گئے, اور وہاں دو کمانوں میں فاصلے کی حد کا بیان ہے, فاصلے کی حد. اور او ادنا اس میں حد کا بیان اٹھا لیا. سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس کا معنی بیان کرتے ہیں, امام جعفر الصادق, اور شیخ روزبہان بقلی نے روایت کیا, امام قشیری نے روایت کیا. سیدنا امام جعفر الصادق سے رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ دنا, دنو جب مخلوق کی طرف سے ہو تو اس کے لیے حدود ہوتی ہیں, جب دنو اللہ کی طرف سے ہو قربت تو حدود اٹھا لی جاتی ہے. تو فرمایا پھر اللہ قریب ہوا, پھر وہ اور قریب ہوا, اور دو قربتوں کے بعد فرمایا فکان قاب قوسین او ادنا, یہ جو فرمایا دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا, اس میں حضور اب یہاں پہنچ کر اللہ کے کتنے قریب تھے اس قربت کو بیان کیا جا رہا ہے, کہ حضور اللہ کے اتنے قریب ہو گئے کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا. اور پھر چونکہ قرب مسلسل بڑھتا جا رہا تھا, قرب کا اجرا جاری تھا, رکا نہیں تھا, فرمایا فاو ادنا, ادنا میں حد کو اٹھا دیا. تو فرماتے ہیں کہ پھر اتنا اور قریب ہو گئے کہ او ادنا, کہ پھر فاصلہ ہی نہ رہا. جب قاب قوسین سے او ادنا دنو مبالغے پر آ گیا تو اتنا قریب ہو گئے کہ لوگوں, اور تو کچھ نہیں بتاتے,
یہی سمجھ لو کہ گویا فاصلہ نہ رہ گیا، صرف اتنا تھا کہ یہ محمد تھا وہ خدا تھا، یہ عبد تھا وہ معبود تھا. یہ جو چار مرحلے ہیں قرب کے، تو پہلے مرحلے میں ثم دنا، حضور کو قرب افعال عطا کیا، قرب افعال عطا کیا، اور حضور کے افعال اللہ کے افعال میں فنا ہو گئے. قرب افعال عطا کیا اور افعال مصطفیٰ افعال خدا میں فنا ہو گئے، یہ درجہ فنا افعال تھا. فتد اللہ، پھر قرب اسماء تھا، پھر حضور کے اسماء نام اللہ کے ناموں میں فنا ہو گئے. صفات مصطفیٰ صفات خدا میں فنا ہو گئی، افعال مصطفیٰ افعال خدا میں فنا ہوئے، پھر صفات مصطفیٰ اسماء مصطفیٰ اسماء خدا میں فنا ہوئے. پھر فکان قاب قوسین، جب قرب اور بڑھا تو یہ قرب صفاتی تھا، پھر صفات مصطفیٰ اور ادھر صفات خدا. صفات مصطفیٰ اور صفات خدا اتنی قریب ہوئی کہ مصطفیٰ کی صفتیں خدا کی صفات میں فنا ہو گئی. ثم دنا کے مقام پر افعال الہیہ کا رنگ مصطفیٰ کے افعال پہ چڑھ گیا. اب مصطفیٰ کے افعال ایسے ہو گئے کہ صادر تو مصطفیٰ سے ہوتے تھے، رنگ خدا کے افعال کا چڑھ گیا. پھر جب تدلا کے مرحلے سے گزرے تو پھر اسماء الہیہ کا رنگ اسماء الہیہ مصطفیٰ پہ چڑھ گیا. تو یوں تھا کہ نام مصطفیٰ کا تھا مگر وہ حضور کے اسماء خدا کے اسماء میں فنا تھے. پھر کعبہ قوسین میں صفات کا دونوں طرف سے اتنا قرب ہوا کہ صفات محمدی صفات الوہیت میں فنا ہو گئی. اب مصطفیٰ کی صفات تھی تو مصطفیٰ کی، پر حضور کی نہ رہی، وہ خدا کی صفات ہو گئی. کیا ہو گئی؟ خدا کی صفات ہو گئی. اس کی مثال قرآن سے دیتا چلوں. حضرت وہ واقعہ قرآن مجید میں آیا تالوت اور جالوت کا، تو قرآن مجید نے کہا وقاتل داوود جالوتا، حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا. بڑی توجہ سے سنیں، یہ مقام جب کعبہ قوسین قرب بڑھ گیا تو یہ مقام تفرقہ سے نکل آئے اور مقام جمع میں آ گئے. ثم دنا فتد اللہ، یہ حضور کے مقام کے مطابق ہر ایک کا تفرقہ، انبیاء کا مقام تفرقہ، انبیاء کا اولیاء کے مقام جمع سے بھی بلند ہوتا ہے. جب مقام جمع میں آ گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے داؤد علیہ السلام کے لیے کہا قاتل داؤد جالوتا، کہ حضرت داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا. داؤد نے مارا اور جالوت کو قتل کر دیا. قرآن نے بیان کیا کہ داؤد نے جالوت کو قتل کیا، اس آیت پہ توجہ رکھے. پھر آقا علیہ السلام کا بھی ایک واقعہ آیا کہ آپ نے بھی کنکریاں اٹھا کے ماری. حضرت داؤد نے مارا تو اللہ نے کہا داؤد نے جالوت کو قتل کیا، جب مصطفیٰ نے مارا تو فرمایا وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى، محبوب وہ تو نے نہیں مارا جو تو نے مارا، وہ تو نے نہیں مارا اذ رمیتا جو تو نے مارا. اذ رمیتا میں مقام محمدی کا تفرقہ تھا، جو تو نے مارا تو مارنے کی نسبت حضور کی طرف کی، یہ مقام تفرقہ تھا تصوف اور معرفت میں، نسبت فعل حضور کی طرف کی، جو تو نے مارا. وما رمیتا وہ تو نے مارا ہی نہیں، باری تعالی داؤد نے مارا تھا، تو آج تک یہ کہتا ہے کہ داؤد نے مار دیا جالوت کو، تیرے داؤد نے مارا تو فرماتا ہے جالوت کو داؤد نے مار دیا، اور مجھے فرماتا ہے جو تو نے مارا تھا وہ تو نے مارا ہی نہیں. تو اس رمیتا میں مقام تفرقہ تھا، وما رمیتا جب فعل کی نسبت کی نفی کر دی یہ مقام جمع ہو گیا. تفصیل میں نہیں جاؤں گا، وقت نہیں ہے، صرف اتنا اشارہ، یہ مقام جمع ہو گیا. تو سوال ہوا باری تعالی
آپ نے فرمایا جو آپ نے ماری تھی وہ آپ نے نہیں ماری، تو چلو نفی تو ہو گئی، میں نے نہیں ماری، تو بتا دے پھر ماری کس نے؟ اس نے کہا بلا کن اللہ حرما، وہ میں نے ماری، وہ میں نے ماری. یہ مقام جمع الجمع ہے. لوگوں، رب کائنات نے تاجدار کائنات کو، مصطفیٰ کو، اپنے قرب کی ان رفعتوں پر فائز کیا ہے جہاں نہ قرب تفرقہ بچا نہ قرب جمع بچا، جمع الجمع کے اس مقام پر پہنچایا کہ مصطفیٰ کسی کو مار دے تو حضور کا مارنا نہیں، خدا کا مارنا ہے. اس طرح مصطفیٰ مانچسٹر سے غلاموں کو سن لے تو حضور کا نہیں، خدا کا. مصطفیٰ کسی کو عطا کر دے، مصطفیٰ کا نہیں، خدا کا عطا کرنا ہے. الغرض مصطفیٰ جس جس پر جہاں جہاں کرم کرتے ہیں، مت سوچا کرو کیسے، خدا نے جواب دے دیا ان بلا کن اللہ رما، میں کرتا اس لیے کہ ان کے فعل میرے فعل میں فنا ہو چکے، ان کے صفات میری صفات میں فنا ہو چکی. تو باری تعالیٰ بس یہاں تک معراج تھا، فرمایا نہیں، ان کی صفات میری صفات میں فنا ہوئی. تو پھر کیا ہوا؟ فرمایا او ادنا، اس سے بھی قریب ہو گئے. جب قربت اور بڑی تو ذات مصطفیٰ، ذات خدا میں فنا ہو گئے. ذات مصطفیٰ ذات خدا میں فنا ہو گئی. اب جب ذات مصطفیٰ ذات خدا میں فنا ہو گئی تو یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں، تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو. اللہ ہی کو معلوم ہے، کیا جانیے کیا. ذات مصطفیٰ ذات خدا میں فنا ہوئی، بس اتنا پتا ہے کہ جب حضور کی ذات خدا کی ذات میں فنا ہو گئی تو فنا ہو گئی تو دیکھتے تو مصطفیٰ ہوتے اور جلوہ مصطفیٰ میں خدا کا ہوتا. دیکھتے تو مصطفیٰ تھے اور جلوہ مصطفیٰ میں خدا کا تھا. اس لیے پھر آقا علیہ السلام پلٹے اس مقام، اور کعبہ قوسین میں دو قوسوں کا فاصلہ کمانوں کا، وہ کیا تھی؟ ادھر قوس ابدیت تھی، ادھر قوس احدیت تھی. یہ قوس محمدی تھی، ادھر قوس الوہیت تھی. اور پھر اتنا قریب کیا کہ پھر ذات بھی ذات میں فنا کر دی، ذات بھی ذات میں فنا کر دی. اور نتیجتاً پھر جب واپس پلٹے، بات ختم کر رہا ہوں، اس کا اثر کیا تھا؟ اثر کیا تھا؟ جب پلٹے تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے، بعض عرفاء نے بیان کیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے رب ارینی کی التجا کی تھی، باری تعالیٰ اپنا آپ دکھا، اس کا جواب آیا تھا لن ترانی. بعض عرفاء نے یہاں نقطہ بیان کیا کہ یہ التجا موسیٰ علیہ السلام نے 9 بار کی تھی. کتنی بار؟ 9 بار. فرمایا موسیٰ تیری آنکھ میرے جلوے کو تو براہ راست کر نہیں سکتی، تو نے چونکہ 9 بار طلب کی ہے میری رؤیت، میرا دیدار، اور نبی کی دعا رد نہیں ہوتی، ہم نے 9 کی 9 درخواستیں محفوظ کر لی ہیں. جب وقت آئے گا ایک ہی رات میں ساری 9 کی 9 درخواستوں پر عمل کرا دیں گے. چونکہ انہوں نے مانگا تھا رب ارینی اپنا جلوہ کرا، تو معراج کی شب موسیٰ علیہ السلام کو کھڑا کر دیا، کہا میرے موسیٰ مصطفیٰ ذات، اس کی ذات میری ذات میں فنا ہو کے آ رہی ہے، اس کی صفات میری صفات میں فنا ہو کے آ رہی ہیں، اس کے جلوے میرے جلوے میں فنا ہو کے آ رہے ہیں. اب مصطفیٰ پلٹ کے آ رہا ہے، نمازیں میں نے 5 ہی دینی ہیں، یہ مجھے بھی پتا ہے کہ یہ امت 5 سے زیادہ نہیں پڑھ سکے گی، روزے 1 مہینے کے ہی دینے ہیں، مگر ابھی بھیجتا ہوں 50 نمازیں 6 مہینے کے روزے دے کر، تو انہیں واپس موڑتے جانا، میں ہر بار 5 5 نمازیں معاف کرتا جاؤں گا، 9 بار تم ان کو دیکھ لینا، میں بھی ان کو دیکھ لینا. نو بار تیری 9 درخواستیں محفوظ ہیں، آرڈر کرتے ہیں ایک ہی رات ساری درخواستیں قبول. اب تو مصطفیٰ کو دیکھتا جا، اسی کو تکنا جلوہ خدا، اسی کو تکنا جلوہ خدا. اب موسیٰ علیہ السلام وہ نمازیں معاف کروا رہے تھے، ایک ایک درخواست پہ عمل ہو رہا ہے، وہ حضور کو تکتے گئے، حضور کو تکتے گئے.
اور ادھر واپس پلٹ کے آقا عرض کرتے پھر پانچ کم کر دیتا. وہ پہلی بار ہی 45 معاف کر سکتا تھا, کچھ چکر ضروری میں بانے تھے. تو چکروں میں بھی تو کوئی بات تھی نا, ضرور مروانے تھے 9 چکر, کوئی بات تو تھی. وہ ساری ایک ہی بات تھی جو اول سے آخر تک چل رہی ہے, وہ محبت کی بات تھی. تو 9 بار ہم بھی دیکھتے رہیں گے, تم بھی دیکھتے رہنا, یہ بھی ہمیں دیکھتا رہے گا, ہم بھی تکتے رہیں گے. اس لیے اس نے فرمایا اللہ پاک نے ون نجم ازا ہوا, ہوا کا معنی اوپر جانا بھی ہے اگر ہویجن سے مشتق ہو, اور ہویجن پیش سے مشتق ہو تو اس کا معنی نیچے آنا بھی ہے. ہویجن سے ہو تو اوپر جانا, ہویجن پیش کے ساتھ ہو تو معنی نیچے آنا. وہ جو جو حضور جاتے اور آتے جاتے اور آتے وہ کہتا ون نجم ازا ہوا, قسم ہے سونیا ستارے آتے ہیں, قسم ہے سونیا روشن ستارے تیرے اوپر آن دے گی قسم تے تیری واپس جان دے گی. ون نجم ازا ہوا بار بار سونا, جب تو اوپر آتا ہے تیرے, جس دھوم دھام سے آتا ہے تیرے آنے کی قسم, جس شان سے جاتا ہے پھر تیرے جانے کی قسم. ہم تو تجھے دیکھتے ہیں تو ون نجم ازا ہوا کہتے ہیں, جب تجھے واپس جاتا دیکھتے ہیں پھر ون نجم ازا ہوا, تیرے آنے کی قسم تیرے جانے کی قسم. تو موسیٰ علیہ السلام کو 9 بار دیدار کرایا اللہ پاک نے, اور واپسی پر پھر عرض کیا 5 نہیں پڑھ سکیں گے 5. تو حدیث بخاری شریف میں ہے, آقا اللہ نے نہیں منع کیا کہ اب نہ آنا, اب 5 معاف نہیں ہوں گی. وہ تو حضور چلے جاتے تو آپ کا تو ویسے ہی کام ہو جاتا, آپ کا ویسے ہی کام ہو جاتا. حضور اللہ نے نہیں روکا کہ محبوب اب نہ آنا. بخاری شریف اٹھائیے, یہ مقام محبوب ہے. جب باپ نے کہا کہ یہ بھی نہیں کر سکیں گے, آپ نے کہا مجھے اب حیا آتی ہے, ہائے ہائے مجھے اب حیا آتی ہے. وہ لے کے آ گئے, اور اس لیے معاف نہیں کرواتا کہ جو لذت معراج میں آج رات میں نے لی ہے, چاہتا ہوں اس کا کچھ حصہ اپنی امت کو بھی دے دوں. ہائے ہائے دوستو, مضمون ختم ہو چکا, آخری جملے اس کا نچوڑ ہے, توجہ سے سن کر اٹھیے گا, اس کیف کے ساتھ پڑھیں. فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ جو نعمت مجھے اللہ سے ملتی ہے میں اس کا حصہ امت کو دیتا ہوں, جو نعمت ملتی ہے اس کا حصہ امت کو دیتے. آقا علیہ السلام جب یہ آیت اتری ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ اور اس کے فرشتے حضور پر صلوات بھیجتے ہیں, جب یہ آیت اتری تو صحابہ کرام نے باتیں کی اور کہا کہ جو نعمت حضور کو ملتی ہے آقا علیہ السلام اس میں سے حصہ ہمیں دیتے ہیں. تو یہ جو اللہ اور فرشتے حضور پر صلوات بھیجتے ہیں درود, اتنی بڑی نعمت ملی ہے تو اس میں کوئی حصہ ہمیں ملے گا؟ اب ہمت نہیں پڑتی تھی کہ یہ بات کون جا کے پوچھے. سیدنا ابو بکر صدیق کو تیار کیا, جا کے پوچھیں, عرض کیا یا رسول اللہ آپ ہر نعمت میں سے حصہ عطا کرتے ہیں تو اللہ آپ پر جو درود صلوات بھیجتا ہے اور فرشتے کیا, اس نعمت سے بھی حصہ ملے گا؟ انہوں نے جب میں نے آپ کو بتایا حضور کی شان ایسی تھی کہ ان سے صرف پوچھنے کی دیر تھی جواب خدا دیتا تھا. تو جب پوچھا کیا اس میں سے حصہ ملے گا, اللہ پاک نے جبرائیل امین کو یہ آیت دے کر بھیجا, فرمایا جا کے بتا دے ہو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور, اللہ اور اس کے فرشتے تمہارے اوپر درود بھیجتے ہیں. تو مومنوں, اللہ اس کے فرشتے جس طرح مصطفیٰ پہ درود بھیجتے ہیں, اس صلات علی النبی, اس نعمت اور کرم کا حصہ تمہیں بھی عطا کیا ہے کہ تم پر بھی بھیجتے ہیں تمہارے حسب حال, اندھیروں سے نکال کے نور کی طرف لے جائیں. جب اندھیرے سے نکال کے نور کی طرف لے جائیں تو پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ تو اللہ درود و سلام بھیجتا ہے جو حضور سے ایسی نسبت رکھتے ہیں, غلام جو حضور کی نعمت کی خیرات مانگتے ہیں ان پر اللہ درود و سلام بھیجتا ہے. یہ تو ہو گیا درود, یہ کیا ہوا؟ درود بھیجتا ہے. اور حضور پر نعمتیں دو کی, ایک اللہ درود بھیجتا ہے, ایک سلام بھیجتا ہے. درود بھیجتا ہے اور ایک انبیاء پر, سلام علیہ یوم ولدت یوم اموت یوم ابعث حیا. تو درود بھیجتا ہے اللہ اور اس کے فرشتے. اس کے بعد باری تعالی کیا ہم پر سلام بھی بھیجے گا؟ اس نے فرمایا ہاں, جو میرے محبوب پر درود بھیجے گا اس پر درود بھیجوں گا.
جو میرے مصطفیٰ پہ سلام بھیجے گا اس پر سلام پڑھوں گا، سلام پڑھوں گا. ارشاد فرمایا تحیتہم یوم یلقونہ سلام وعد لہم اجرًا کریمًا. اللہ اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں اور پھر ارے مصطفیٰ سے نسبت اگر قائم رکھو تو تحیتہم، پھر جب مر کے قیامت میں آؤ گے تو عالم آخرت میں معلوم ہے تمہاری پیشوائی، تمہارا ریسپشن، استقبال کیسے ہوگا. تحیتہم یوم یلقونہ سلام، اور جب آخرت میں آؤ گے تو تمہارا استقبال سلام سے ہوگا، تمہارا استقبال سلام سے ہوگا. سو جو حضور پہ صلاب درود بھیجے گا اسے اللہ کی طرف سے درود کا حصہ ملے گا، اور جو حضور پر سلام کرتا ہے اسے اللہ کی بارگاہ سے سلام کا استقبال ملے گا. وعد لہم اجرا کریما، اور ان کو اجر عظیم اور اجر کریم ملے گا. تو صلاۃ درود و سلام کی نعمت نماز کی شکل میں. اسی طرح فرمایا اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں کہ تین طبقات ہوں گے، اصحاب الیمین، اصحاب الشمال اور مقربون. اور جو اصحاب الیمین ہیں ازواج ثلاثہ، تین طبقات قیامت میں آخرت میں کر دیے جائیں گے. اور جو جنت والے لوگ ہیں اصحاب المیمنہ اور اصحاب الیمین جنتی لوگ، ان کے لیے فرمایا سلام لکا من اصحاب الیمین. اس کی دو تفسیریں ہیں، ایک تفسیر جو صحابہ تابعین سے مروی، اس میں فرمایا میرے محبوب آپ پر سلام بھیجتے ہیں جنت والے، وسلام لکا من اصحاب الیمین، میرے محبوب کا اس کے مخاطب حضور ہیں. ایک تفسیر سے فرمایا میرے محبوب آپ پر سلام بھیجتے ہیں اہل یمین، جو جنت میں بھیج دیے گئے اصحاب الیمین ان کی طرف سے آپ پر سلام ہو. اس آیت نے ایک عقیدے کا نقطہ حل کر دیا، اور وہ نقطہ یہ ہے کہ حضور پر سلام پڑھنے کی توفیق انہی کو نصیب ہوتی ہے جن کا نام اللہ نے اصحاب الیمین میں لکھ دیا، جنہیں اللہ نے اصحاب الیمین میں شامل کر لیا، کیونکہ اللہ نے قید لگا دی وسلام لکا من اصحاب الیمین. ایک تفسیر یہ ہے کہ اصحاب یمین کے لیے آپ کے سبب سے سلامتی ہے، اصحاب یمین پر آپ کی وجہ سے سلام ہے تو ان پر سلام ہوا. اور دوسری تفسیر ہے کہ اصحاب یمین یعنی جنتیوں کی طرف سے مصطفیٰ تجھ پر سلام، اللہ پاک نے قید لگا دی کہ حضور پر سلام پڑھنے کی توفیق اور اجازت صرف ان کو ہے جن کا نام اصحاب الیمین اہل جنت میں ہے. تو جو حضور پر سلام پڑھنے کی جنہیں توفیق نصیب نہ ہو وہ علمی بحثوں میں نہ الجھیں، جائز ناجائز کی بحث نہ کریں، انہیں فکر غور اور غم کرنا چاہیے اور اصلاح کرنی چاہیے کہ انہیں جو توفیق نہیں ملی ان کا نام اصحاب الیمین میں نہیں ہے. وہ حضور پر سلام پڑھیں تاکہ اللہ اس کے صدقے سے اصحاب الشمال سے نکال کے اصحاب الیمین میں جانا. تو آقا علیہ السلام نماز لائے کہ درود و سلام تو سلام کا تحفہ تھا، اور نماز لائے کہ جو لذتیں، جو لذت اور جو حلاوت اور جو کیف و سرور آج معراج میں ملا ہے، چاہتا ہوں کہ اس کا حصہ اپنی امت کو بھی دے دوں. امت کو نماز دی، نماز دی، اور کسی عبادت کو معراج نہیں کہا. فرمایا الصلاۃ معراج المؤمنین، نماز مومن کی معراج ہے، نماز مومن کی معراج ہے. اور آقا علیہ السلام جب نماز کا وقت آتا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آواز دیتے فرماتے ارحنا یا بلال. اذان دینے کے لیے کہنا ہوتا نا کہ اذان پڑھو نماز کی، تو اذان پڑھو نماز کے لیے نہیں فرماتے، فرماتے ارحنا یا بلال، اللہ اکبر کے ذریعے ہمارے دل کو ٹھنڈا کرو، ہمارے روح کو ٹھنڈا کرو. کبھی غور کیا کہ وہ روح کو ٹھنڈا کرو، دل کو ٹھنڈا کرو کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ کہ تو اذان کہے گا، ہم مصلی پہ کھڑے ہوں گے، حالت نماز میں جسم فرش پہ ہوگا، میری روح پھر عرش پہ جائے گی اور نماز میں پھر معراج کی لذت آئے گی. تو امت وہاں تو جا نہیں سکتی، اس لیے معراج کو یہاں ان کے دل میں رکھ دیا، اس معراج کا حصہ کہ نماز پڑھو اس ذوق و شوق اور کیف کے ساتھ کہ اس میں معراج کی رات کی کچھ لذتیں مل جائیں، لذت مناجات ملے، لذت عبادات ملے، لذت تحیات ملے،
لذت تسلیمات ملے، لذت مناجات ملے، لذت سما ملے، لذت مشاہدہ ملے. انہو السمیع البصیر، لذت سما ملے، لذت شہود ملے. نماز یوں پڑھو کہ جسم فرش پر ہو، روح عرش پر. اگر اس قید کے ساتھ نماز ذوق اور لذت سے پڑھا کرو تو پھر نماز کا حصہ ملتا ہے. اور بات ختم کی اور میں نے درمیان میں ویسے کہہ دیا تھا کہ اس نماز کی معراج کو پھر معراج پر پہنچانا ہو تو رات کے اندھیروں میں تہجد کے لیے اٹھا کر وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ. تو نماز کا جوڑ ہے معراج کے ساتھ، نماز کا جوڑ ہے معراج کے ساتھ. اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل اور آپ کے صدقے ہمیں نمازی بنائے، اور نماز میں یہ کیفیت سرور اور لذت. آج کے بعد نماز کو اس یاد کے ساتھ پڑھیں، اس یاد کے ساتھ پڑھیں اور اس کیف کے ساتھ پڑھیں کہ یہ اس معراج کا کچھ حصہ اس نماز میں رکھ دیا گیا ہے مومنوں کے لیے. اللہ پاک اس معراج کی لذتیں نماز کے ذریعے ہمیں عطا کریں. وما علینا الا البلاغ. عليك يا رسول الله صلى الله عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله عليك يا حبيب الله.